Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah. ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون. سورہ قلم پر ہم نے درس شروع کیا ہے، اللہ کرے امام مہدی کے آنے سے پہلے پہلے یہ سورت کمپلیٹ ہو جائے. نون یہ حروف مقطعات میں سے ہے، جس کی ڈیٹیل میں پچھلے درس میں بیان کر چکا ہوں کہ اس کے حقیقی معنی اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہے. اس میں ایک چھوٹی سی بات رہ گئی کہ جو متشابہات ہیں قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کے پہلے رکوع میں، اچھا مجھے لوگ جو تانے دیتے ہیں نا کہ حوالے نہیں دیتا، میں پوری آیت پڑھ لیتا ہوں، بعض دفعہ عربی میں پوری حدیث پڑھ لیتا ہوں. تو ایک آدمی پوری آیت پڑھ رہا ہے، صحیح ہے نا، پوری حدیث پڑھ کے سنا دیتا ہے، تو اس سے حوالہ مانگنا کہ آیت نمبر بتاؤ، تو یہ اس کی کیا ضرورت ہے جب ایک آدمی پوری آیت پڑھ رہا ہے. بہت سے لوگ تو آیت پڑھ نہیں سکتے، حافظ نہیں ہوتے یا وہ تجوید میں ماہر نہیں ہوتے. تو سورہ آل عمران کے پہلے رکوع میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ہو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیاتم محکمات ہن ام الکتابی و اخر متشابہات، کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی. منہ آیاتم محکمات، اس میں کچھ آیتیں محکم ہیں، محکم کہتے ہیں مضبوط، یہاں مضبوط سے مراد ہے جس کے معنی بالکل واضح ہیں، ان میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. ہن ام الکتاب، وہ کتاب کی اصل ہیں، ام کہتے ہیں عربی میں ماں کو، وہ کتاب کی کیا ہے اصل. واخر متشابہات، کچھ آیتیں ایسی ہیں جو متشابہ ہیں، یعنی اس میں انسان پر اشتباہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے. فاما الذین آمنوا فاما الذین فی قلوبہم زیغ، فرمایا جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، کجی ہے، سوچ ہی ٹیڑھی ہے، ہر وقت نگیٹو سوچتے ہیں، علماء کی چیزوں سے جو ہے نا وہ کیڑے نکال نکال کے ہر شخصیت کو بدنام کرنا، ہر ایک کی بات کا غلط مطلب لینا، تو جو تھنکنگ ہی جن کی نگیٹو ہے تو وہ قرآن سے بھی نگیٹیوٹی کو پھیلاتے ہیں. اس سے آپ اندازہ لگاؤ کہ اتنی مثبت کتاب، اس کو بھی غلط مقصد میں استعمال کیا جا سکتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ آپ جس سے علم حاصل کر رہے ہو نا، اس بندے کا صحیح ہونا پہلے ضروری ہے کہ وہ مثبت سوچ رکھنے والا ہے یا منفی. لیبل سب اتفاق کا ہی لگائیں گے، مثبت کا ہی لگائیں گے، پازیٹیوٹی کا ہی لگائیں گے کہ ہم پازیٹیوٹی کو فروغ دے رہے ہیں، لیکن عمل کے نتیجہ کیا نکل رہا ہے. تو قرآن سے بھی غلط چیزیں، غلط رخ پہ آپ لوگوں کو لے جا سکتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں وہ قرآن کی غلطی نہیں ہے، وہ آپ کی سوچ کی غلطی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، کہ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، بندہ ہی ٹھیک نہیں ہے. فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، وہ ان آیتوں کے پیچھے پڑتے ہیں جو متشابہ ہیں، جن کا مفہوم واضح نہیں ہے. جو ام الکتاب ہے نا، جو اصل ہے، اصل کا مطلب یہ کہ متشابہ کو اس اصل پہ رکھا جائے گا، اس کی تشریح اس اصل کے مطابق کی جائے گی. دیکھیں ہر آدمی بعض دفعہ ایسا کلام کرتا ہے جس کا غلط مطلب نکالا جا سکتا ہے، تو ہم اس آدمی کی سیرت پیش کرتے ہیں، بھائی دیکھو یہ ہمیشہ
یہ کہتا رہا ہے تو اس کی اس بات کا مطلب وہ لیا جائے گا جو یہ ہمیشہ کہتا رہا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ اب اس کی اس بات کو پکڑ کے نہ بیٹھو, بلکہ اس کے جیسے جنید جمشید کا حشر کیا تھا نا لوگوں نے, بھائی ایک آدمی نے داڑھی رکھ لی سنت کے مطابق, نبی کے عشق میں رکھی نا, اللہ کی راہ میں نکل گیا, گانے بجانے چھوڑ دیے, اب اس سے ایک لفظ ایسا نکلا جس میں گستاخی کا پہلو نکل رہا ہے, تو جو پازیٹیو تھنکنگ رکھیں گے بولیں گے بھائی یہ گستاخ ہوتا تو یہ اتنی قربانیاں کیوں دیتا. تو ہم اس کی بات کا ایسا مفہوم بیان کریں گے کہ جس میں گستاخی کا پہلو نہ نکل رہا ہو. جو پازیٹیو سوچ والے ہوں گے وہ یہ بات کریں گے, جو نیگیٹو والے ہوں گے وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ یار ایک آدمی نے قربانی دی, کہیں گے گستاخ گستاخ گستاخ, ٹھیک ہے, فتوی لگاؤ اس کے اوپر. اور ایک آدمی ہے ہی گستاخ, اس کا کام ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور مذہب کو ختم کرنا, وہ جب گستاخی کرے گا وہی الفاظ کہے گا, اس کی ہم تاویل نہیں کریں گے, اس لیے کہ ہمیں ضرورت نہیں, ہم کہیں گے یہ تو بندہ ہی غلط ہے, اس کا تو کام ہی یہی ہے. بلکہ وہ اگر بعض دفعہ صحیح بات بھی کرے گا تو ہم کہیں گے یار کوئی سیاست لگ رہی ہے, ورنہ یہ ایسا آدمی ہے نہیں, دو نمبر ہی کر رہا ہے. ایک سے کسی نے پوچھا انٹرویو میں کہ تم صحابہ کو برا کہتے ہو, انہوں نے کہا نہیں نہیں ہم تو سب صحابہ کو مانتے ہیں, لیکن آہستہ سے بولا کہ ہمارے ہاں صحابہ کی ڈیفینیشن تھوڑی مختلف ہے, تو یہ کر کے آگے نکل لیے. اب یہاں کیا کر دیا, گھما دیا کہ بہت سارے صحابہ کو آپ نے صحابی کے لفظ کی ڈیفینیشن چینج کر کے بہت سارے صحابہ پر اب آپ ان کو برا بلا کہنا حلال کر دیا آپ نے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ڈیفینیشن آپ نے اپنی حساب سے نکالی ہے. جس نے بھی ایمان کی حالت میں نبی کی زیارت کر لی بس وہ کیا ہے, صحابی ہے, نبی کا ساتھی ہے. تو خیر, تو قرآن بھی کہہ رہا ہے کہ جو متشابہ آیتیں ہیں وہ ام الکتاب نہیں ہیں, وہ اصل نہیں ہیں, بلکہ جب بھی قرآن کی آیت یا حدیث کا بھی یہی حکم ہے, کوئی متشابہ ہوگی نا تو اس کو اصل پہ پیش کیا جائے گا جو بالکل واضح ہیں, اس کو اس سے ہٹ کے الگ تفسیر نہیں کی جائے گی, اس پہ رکھا جائے گا کہ اس کا مفہوم کیا ہے. اس کی صحابہ میں تو بہت مثالیں ملتی ہیں. بہت سے لوگ فقہا کے اس اصول کو سمجھتے نہیں ہیں تو وہ بڑے بڑے فقہا پر طنز کرتے ہیں, انہوں نے یہ حدیث کو تو رد کر دیا, اس حدیث کو تو یہ حدیث کا تو یہ مطلب ہے, اس کو تو لیا ہی نہیں ہے. تو وہ چونکہ ان اصول سے واقف نہیں ہوتے. اور خاص طور پر میں ایک بات آپ سے عرض کروں, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا اس بارے میں بہت ہی مضبوط اصول ہے. وہ اصول یہ ہے کہ جو بھی متواتر قرآن, یعنی قرآن کی آیت متواتر ہے نا, یا جو حدیث متواتر یا مشہور ہو, اس کے خلاف کسی بھی حدیث کو قبول نہیں کرتے, چاہے وہ بخاری مسلم کی کیوں نہ ہو, وہ اس میں تاویل کرتے ہیں. اب لوگ یہ اصول جانتے نہیں ہیں تو کہتے ہیں دیکھو حنفیوں نے بخاری کی حدیث چھوڑ دی, مسلم کی حدیث چھوڑ دی, فلانی حدیث چھوڑ دی. حالانکہ حدیث چھوڑی نہیں ہے, بلکہ انہوں نے کہا یہ اس سے زیادہ مضبوط کے کیا جا رہی ہے خلاف, تو اس میں تاویل کی ہوتی ہے. دو مثالیں دے کے میں اصل ٹاپک کی طرف آتا ہوں. یہ صرف بتانے کا مقصد یہ کہ فنٹر گیری چھوڑ دیں, بڑے بڑے فقہا جو ہے نا ان سے اعتماد ختم کیا جا رہا ہے امت کے اسلاف سے, کہ ان کو تو قرآن و حدیث کا پتہ ہی نہیں تھا. اس کی ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں, بخاری مسلم کی حدیث ہے, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا, وہ نہیں جو نبی کی بیٹی تھیں, کوئی اور فاطمہ, انہوں نے حدیث بیان کی. حضرت عمر کا دور تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین طلاقوں والی عورت کے لیے حکم دیا ہے کہ اسے نہ تو نان نفقہ ملے گا اور نہ رہائش ملے گی. تین طلاقیں ہو گئیں تو بس, عدت کے دوران نہ تو شوہر کے ذمے نان نفقہ ہے اور نہ وہ شوہر کے گھر میں عدت گزارے گی. بخاری مسلم کی حدیث ہے, یہ بالکل متفق علیہ صحیح حدیث ہے, بیان کرنے والی صحابی ہیں. لیکن امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مذہب یہ ہے کہ جب ایک عورت کو تین طلاق ہو گئی, نہ تو شوہر اسے گھر سے نکال سکتا ہے, اور جب تک اس کی عدت پوری نہیں ہو جاتی وہ شوہر کے گھر میں ہی رہے گی. حتیٰ کہ شوہر اگر خراب آدمی ہے, خطرہ ہے کہ یہ غلط نیت سے نہ دیکھے, تو شوہر کو حکم دیا جائے گا کہ آپ گھر چھوڑ کے چلے جائیں, عورت اسی گھر میں عدت گزارے گی جب تک عدت پوری نہیں ہو جاتی.
اب کوئی بھی اٹھ کے آپ کو بدگمان کر سکتا ہے فقہا سے، یار بخاری کی حدیث ہے، حدیث کا ریفرنس، حدیث کا حوالہ، حدیث نمبر، لوگ ان چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں، پھر کلپ بازیاں چلتی ہیں، وہ اس کے خلاف، وہ اس کے خلاف. تو ایک علم کو جب تک پراپر طریقے سے نہ پڑھا جائے انسان کو اس میں بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ راشد تھے، انہوں نے قانون بنایا تھا کہ جو طلاق یافتہ عورت، چاہے تین طلاقیں کیوں نہیں ہیں، شوہر کے گھر میں عدت گزارے گی، نان نفقہ بھی ملے گا. یہ حدیث حضرت عمر کے سامنے پیش کی کسی نے، حضرت عمر نے ارشاد فرمایا لا ندع کتاب اللہ و سنت نبینا بقول امراۃ لا ندری احفظت ام نسیت، ہم اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت کو ایک عورت کے کہنے پہ نہیں چھوڑ سکتے. کیا مطلب؟ اس سے جو مضبوط دلیل ہے نا وہ کتاب اللہ ہے، اور جو تواتر سے نبی کی سنت ہم تک پہنچی ہے، حالانکہ وہ حضرت عمر تک پہنچی ہوگی کوئی، یعنی جو معمول رہا ہے نبی کے دور میں، وہ تو ہر دفعہ یہی معمول رہا ہے کہ طلاق یافتہ عورت شوہر کے گھر میں عدت گزارتی ہے اور عدت کے دوران نان نفقہ اس کو ملتا ہے. تو اب ایک عورت ایک حدیث بیان کر رہی ہے، ہمیں نہیں پتہ یہ بھول گئی ہے یا اس نے الفاظ کو یاد بھی رکھا ہے. حضرت عمر نے نہیں ان کی نہیں قول مانا. اور وہ کتاب اللہ کیا ہے؟ کہ کتاب اللہ میں، قرآن مجید میں اللہ کا حکم ہے لا تخرجوہن من بیوتہن ولا یخرجن، طلاق یافتہ عورت کو اس کے گھر سے مت نکالو اور نہ وہ خود نکلے، الا ان یاتین بفاحشۃ مبینہ، جب تک کہ کھلی بے حیائی کا ارتکاب نہ کریں وہ، اس وقت تک شوہر کو اجازت نہیں ہے کہ طلاق دے کے عورت کو گھر سے نکالے. تو یہ قرآن کا حکم میں، اگرچہ اس میں تین طلاقوں کا لفظ نہیں ہے، لیکن یہ تو علل اطلاق ہر قسم کی طلاق یافتہ کے بارے میں، اس میں تو اللہ نے کوئی فرق نہیں کیا کہ ایک طلاق ہو، دو طلاق ہو یا تین طلاق، کوئی فرق نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے. تو اس لیے ہم ایک عورت کے کہنے پر، حالانکہ صحابی آئے. تو اب یہاں کوئی حضرت عمر پہ الزام لگایا کہ حدیث کے منکر ہیں، تو وہ فتنہ پرست ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بھائی یہی کہا جائے گا کہ عمر سے زیادہ حدیث کو کون فالو کرنے والا ہے؟ بھائی وہ حدیث کو اس سے زیادہ قوی حدیث کی بیس پر یا اس سے زیادہ قوی دلیل کی بیس پہ چھوڑے، اور وہ قوی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید کی آیت. امت میں امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت بڑی فقیہ ہیں، ان کے سامنے جب یہ حدیث آئی انہوں نے فرمایا لا خیر فی فاطمہ، فاطمہ کے لیے کوئی خیر نہیں ہے اس حدیث کو بیان کرنے میں، کیونکہ لوگ اس کا مطلب غلط سمجھ رہے ہیں. آپ اس بیس پہ حضرت عائشہ کے خلاف کلپ بنا سکتے ہیں کہ یار نبی کی حدیث بیان کرنے سے لوگوں کو روک رہی ہیں؟ وہ لوگوں کو اس سے نہیں روک رہی حدیث میں، وہ کہہ رہے ہیں بھائی اس حدیث کا مفہوم وہ نہیں ہوگا جو یہ سمجھی ہیں، ان سے الفاظ کے نقل کرنے میں مسٹیک ہوئی ہوگی یا کچھ بھی ہے. تو علماء نے اس حدیث کے دو مطلب بیان کیے ہیں، کہ اصل میں یہ ہوا کہ حضرت قرآن نے کہا ہے نا کہ عورت فاحشہ مبینہ کا ارتکاب کرے، اور فاحشہ مبینہ میں بعض دفعہ زنا بھی داخل ہوتا ہے، بعض دفعہ بد اخلاقی، کہ مرد عورت کی بد اخلاقی سے اتنا تنگ آ چکا ہوتا ہے، اتنی چرب زبان ہوتی ہے وہ، کہ اس بد اخلاقی کے ان میں خطرہ یہ ہوتا ہے کہ یہ عدت میرے گھر میں بھی آرام سے اس دوران بہت کچھ کر جائے گی ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی زبان سے بہت تکلیف ہو. تو بعض علماء نے کہا کہ حضرت جو فاطمہ، جو نبی کی بیٹی نہیں، دوسری فاطمہ. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک صاحب نے ایک بزرگ کے خلاف کلپ، یعنی وہ نیٹ پر پروپیگنڈا کیا کہ انہوں نے حضرت فاطمہ کو چرب زبان کہا ہے. میں نے جب وہ سرچ کیا تو وہ ایک بزرگ انڈیا میں گزرے ہیں، ان عالم نے لکھا کہ فقہا نے کہا کہ حضرت فاطمہ چرب زبان تھیں، تو اس سے مراد کیا لیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی. کیونکہ میں نے یہ مسئلہ پڑھا ہوا ہے کتابوں میں، تو میں نے کہا بھائی یہ وہ والی فاطمہ نہیں ہے. تو نیٹ پہ بہت گند ہو رہا ہے، علماء پہ کیچڑ اچھالے جا رہے ہیں. میں تو بار بار چیلنج کرتا ہوں، میں تو بس سامنے بٹھاؤ، ٹھیک ہے نا، سامنے بیٹھ کے بات کریں گے تو دودھ کا دودھ. لوگ سامنے بیٹھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے، اور پھر وہ کرتے رہتے ہیں کہ دلائل میں آپ کے طاقت نہیں ہے، آپ کے دلائل ایسے ہی ہے، آپ مسلک پرستے ہیں، تو پھینکتے رہو پھر بیٹھ کے، کچھ کا کچھ بناتے رہو بیٹھ کے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ سب صحیح حدیث بخاری مسلم کی روایتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. حضرت فاطمہ نے فرمایا، حضرت عائشہ نے فرمایا فاطمہ کے لیے اس حدیث کو بیان کرنے میں خیر نہیں ہے. اب اگر ہم اس حدیث کے مختلف الفاظ لیتے ہیں، تو بعض الفاظ میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے فرمایا کہ اے فاطمہ، تم اپنے شوہر کے گھر عدت
نہیں گزارو. اچھا بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے جوان دیور تھے, ایک ہی گھر میں تھے, تو بے پردگی کا بہت خطرہ تھا. اس عذر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ الگ. تو اس حدیث میں امام ابو حنیفہ یا ان کے فالوورز نے تاویل کیا کی ہے کہ بھئی یہ حدیث حضرت فاطمہ کی خصوصیت ہے, یہ قانون نہیں ہے. نبی نے حضرت فاطمہ کو فرمایا تھا کہ تمہارے لیے ہے, انہوں نے اس کو ایک قانون سمجھ کے قانون کے طور پر بیان کر دیا. اب اس حدیث میں ہمیں مختلف الفاظ ملتے ہیں. ایک بعض راوی یوں بیان کرتے ہیں کہ نبی نے حضرت فاطمہ سے فرمایا کہ تم اپنے شوہر کے گھر عدت بھی نہیں گزارو گی, نان نفقہ بھی نہیں ہے. اور بعض روایتوں میں آتا ہے, وہ بھی صحیح سند سے ہیں, کہ نبی نے تین طلاقوں والی عورت کے لیے فرمایا کہ نہ اس کو نان نفقہ ملے گا, نہ رہائش ملے گی. اب حدیث میں راوی بعض دفعہ الفاظ نبی کے ہوتے ہیں, مفہوم نبی کا ہوتا ہے, مگر راوی کے الفاظ اپنے ہوتے ہیں. یہ بہت ہوا ہے, بخاری مسلم کی حدیثوں میں بھی ہوا ہے. اس لیے کہ علم حدیث میں یہ بات پڑھائی جاتی ہے طلبہ کو کہ روایت بالمعنی, یہ بھی شائع تھی اسلاف میں. بالمعنی کا مطلب ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو الفاظ کہے تو راوی نے ان الفاظ کی رعایت نہیں کی, بلکہ اپنے مفہوم میں ان الفاظ کو بیان کر دیا. تبھی ہمیں حدیثیں جو مختلف سند سے ملتی ہیں, ایک ہی بات ہوتی ہے لیکن اس میں الفاظ میں تھوڑا فرق آتا ہے, وہ دونوں حدیثیں صحیح ہوتی ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جبکہ قرآن کی ورڈنگ میں الفاظ بھی اللہ کے ہیں اور معنی تو ہے ہی, اس لیے وہ بہت مضبوط ہے. اس میں تو لفظ بھی دائیں بائیں نہیں ہوا. تو حدیث مضبوط ہے مگر قرآن سے زیادہ مضبوط نہیں ہے. اس لیے جو امام و حنیفہ خاص طور پر اس معاملے میں بہت حساس ہیں, کہتے ہیں بھائی قرآن کی جو نص ہوگی اس کے مقابلے میں خبر واحد, چاہے وہ کتنی ہی مضبوط حدیث کیوں نہ ہو, جب تک کہ تواتر تک نہ پہنچ جائے یا حد شہرت تک نہ پہنچ جائے, اس وقت تک اس حدیث کے ظاہری معنی کو جو قرآن کے ظاہر کے خلاف ہوں گے قبول نہیں کیا جائے گا. تو حدیث رد کرنا مقصد نہیں ہے بلکہ قرآن کے ظاہر کو فالو کرنا, کیونکہ حدیث میں روایت بالمعنی ہے, روایت بالمعنی بھی ہوئی ہے کہ میننگ اپنے اس میں بیان کر دی. تو اب وہ اس حدیث کی تاویل یہ کرتے ہیں کہ بھئی یہ حضرت فاطمہ کی خصوصیت تھی, لیکن بعد میں راویوں نے اس کو ایک لا کے طور پر بیان کر دیا کہ تین طلاقوں والی عورت کے لیے نبی نے یہ حکم دیا. تو لوگ یہ سمجھے کہ یہ قانون ہے کہ جس کو بھی تین طلاقیں ہوں گی اس کے لیے یہ حکم ہے. اب امام احمد ابن حنبل چونکہ حدیث کے ظاہر کو لیتے ہیں, ان کا یہ اصول ہے, تو امام احمد بن حنبل نے اس حدیث کے ظاہر کو لیا. اس لیے آج بھی سعودی عرب کے علماء یہی فتویٰ دیتے ہیں کہ تین طلاقوں کے بعد نہ رہائش ہے اور نہ نان نفقہ ہے. بر صغیر کے علماء کہتے ہیں نہیں, رہائش بھی ملے گی اور نان نفقہ بھی. لوگ کہتے ہیں بھائی سعودی عرب کے علماء وہ عرب ہیں, وہ دین کے زیادہ قریب ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ تو مکہ اور مدینہ میں رہتے ہیں, یہ انڈیا پاکستان کے مولویوں کو کیا آتا ہے. تو بات یہ ہے کہ انڈیا پاکستان کے مولوی فالو کس کو کر رہے ہیں, وہ ایک ایسے فقیہ کو فالو کر رہے ہیں جس کی فقاہت سب کے ہاں مسلم ہے, ایسے فقیہ کو فالو کر رہے ہیں اور وہ قدیم ہے ان سب سے, وہ تابعین میں سے ہیں. امام ابو حنیفہ کی ملاقات ہوئی امام مالک سے, پہلے امام مالک امام ابو حنیفہ سے بہت بدگمان تھے, اس لیے بدگمان تھے کہ وہ کیونکہ ان کا مسلک بسا اوقات حدیث کے ظاہر کے خلاف جا رہا ہوتا ہے, حدیث کے ظاہر کے ظاہری الفاظ کے, تو اکثر لوگ بدگمان ہو جاتے تھے کہ یہ تو حدیث کو نہیں مانتے. جب امام ابو حنیفہ کی امام مالک سے ملاقات ہوئی, امام مالک نے فرمایا اللہ نے اس شخص کو ایسی صلاحیت دی ہے کہ اگر یہ پتھر کے بارے میں ثابت کرنا چاہے نا کہ یہ سونا ہے تو یہ دلائل سے ثابت کر سکتا ہے. یہ ان کی یعنی اتنی ذہانت اللہ نے اس شخص کو دی ہے. تو اس پوری تقریر کا مقصد یہ ہے کہ آپ بدگمان نہ ہوں کلپ دیکھ دیکھ کے مختلف لوگوں کے, ہر ایک کی اپنی دلیل ہوتی ہے, ہر ایک کے اپنے اصول ہوتے ہیں. امام احمد ابن حنبل اور امام شافعی کا مسلک یہ ہے کہ وہ حدیث کے ظاہر کو لیتے ہیں. تبھی ہمارے جو اہل حدیث حضرات ہیں ان کی زیادہ تر چیزیں شافعیوں سے اور حنبلیوں سے میچ کرتی ہیں, سمجھ رہے ہیں نا, عرب علماء سے زیادہ بہت سی چیزوں میں یہ ظاہری چیزوں میں ان کے قریب ہوتے ہیں. تو اس سے لوگ ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھیک مذہب ہے, ہم اس کے بھی مخالف نہیں ہیں. بعض لوگوں کا یہ اصول ہے بھائی حدیث کے ظاہر کو لے لو, لیکن بہت سے فقہا کا اس کے اپوزٹ ہے. وہ کہتے ہیں نا نا نا, سب سے پہلے کیا ہے, کتاب اللہ ہے. اب جیسے ایک اور اس پہ میں آپ کو وہ ایک دلیل ایک پیش کرتا ہوں. جمہور فقہا کا مسلک یہ ہے کہ جو مرد یا عورت زنا کر لے تو اسے 100 کوڑے بھی لگائے جائیں گے اور جلا وطن بھی کیا جائے گا.
اور اس بارے میں صحیح حدیث ہے، البکر بالبکری جلد مئت وتغریب عام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کنوارا کنواری لڑکی سے زنا کرے گا تو 100 کوڑے لگیں گے اور ملک بدر کیا جائے گا اس کو. بالکل متفق علیہ صحیح حدیث ہے. اس حدیث کی بیس پر امام شافعی اور امام احمد ابن حنبل اس کے قائل ہوں، امام مالک کا اس وقت مجھے ذہن میں نہیں ہے، اس کے قائل ہیں کہ زانی کو 100 کوڑے بھی لگائے جائیں گے اور 1 سال کے لیے ملک سے باہر بھی، جلا وطن. امام ابو حنیفہ کا قول یہ ہے، تمام فقہائے حنفیہ اسی قول کے قائل ہیں کہ صرف 100 کوڑے لگائے جائیں گے. اب کوئی یوٹیوب پہ کلپ بنا کے ڈال سکتا ہے بخاری کی متفق علیہ صحیح حدیث اور حنفیوں کا مذہب اس کے خلاف. دیکھو حدیث کو نہیں مانتے، یہ تو بخاری کا نام لیتے ہیں، مانتے مانتے نہیں ہیں. امام بخاری کی قبر پہ جا کے دعائیں مغفرت ہو رہی ہے، ویسے بخاری کو مانتے نہیں ہیں. بھائی بخاری کو امام بخاری بر صغیر میں پھیلانے والے ہمارے اکابر ہیں، بزرگان دین ہیں، ٹھیک ہے نا. ان کی محنتوں سے بخاری بر صغیر میں پھیلی ہے. تو یہاں بھی مسئلہ یہ ہے کہ قرآن مجید میں سورہ نور میں اللہ نے حکم دیا الزانیت والزانی. اب دیکھو میں آیت نمبر نہیں پیش کر رہا، لوگ کہتے ہیں آیت نمبر نہیں، میں پوری آیت پڑھ کے سنا رہا ہوں بھائی. الزانیت والزانی فجلدوا کل واحد منہما 100 جلدا، زنا کرنے والا مرد اور عورت دونوں کو 100 100 کوڑے لگاؤ. ہم یہ کہتے ہیں اللہ نے جو زانی کی سزا بیان کی ہے وہ کتنی ہے؟ 100 کوڑے. تو جتنی اللہ نے بیان کر دی اس میں اضافہ نہیں ہو سکتا. لہذا حدیث کو ترک نہیں کی، حدیث میں تاویل کی ہے کہ حدیث میں جو 100 کوڑے ہے وہ تو وہی ہے جو قرآن کا حکم، جو 1 سال کی جلا وطنی وہ سیاستن ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ ان دونوں میں عشق معاشقہ ہو گیا تو ان کو 1 سال کے لیے الگ کر دیا جائے. یا جلا وطن کرنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ جس علاقے میں انسان گناہ سیکھتا ہے بسا اوقات اس علاقے میں توبہ نہیں کرتا، یہ دوبارہ کرے گا یہ کام. تو اگر حاکم وقت سمجھتا ہے کہ اس کو اس علاقے سے جلا وطن کیا جانا بہتر ہے تو یقیناً کرے، حدیث پر اسی حدیث پر عمل کرے. لیکن اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ ان کو جلا وطن کرنے سے فائدے کے بجائے نقصان ہوگا تو پھر وہ جلا وطن نہیں کرے گا. پھر اس میں حدیث کی مخالفت نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کہ حدیث اس کو شامل ہی نہیں ہے. حدیث صرف ان لوگوں کو شامل ہے جن کو جلا وطن کرنے میں فائدہ ہو رہا ہو، تو یہ حدیث کی مخالفت نہیں ہو رہی ہے. اور وہ یہ بیان کرتے ہیں بسا اوقات جب کسی کو جلا وطن کر دیا جائے خاص طور پہ عورت کو تو اس کے پاس کمانے کا کوئی ذریعہ نہیں رہتا، وہ پھر زنا ہی کو پیشہ بنائے گی. اس میں تو بالکل مصلحت کے خلاف ہے کہ اس کو آپ جلا وطن کر دیں. اب اسی بیس پر حنفیہ کو اہل رائے بھی کہا گیا کہ یہ رائے کو دخل، بھائی یہ رائے قرآن و حدیث کو سمجھنے میں ہے، قرآن حدیث کی مخالفت میں نہیں ہے. کہتے ہیں ان کو تو اہل رائے کہتے ہیں، اہل رائے کہتے ہیں تو اہل رائے کا مطلب سینس استعمال کرتے ہیں قرآن و حدیث کو سمجھنے میں. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ تو اتنا ایک مثال دے کر پھر بس آگے چلتا ہوں. اتنا قرآن کے الفاظ کی رعایت کی ہے. یہاں ایک کوئی اشکال یہ کر سکتا ہے کہ حدیث قرآن ہی کی تو تشریح ہے، تو یہاں جب حدیث کو نہیں لیا تو اس کا مطلب قرآن کو بھی نہیں لیا. بھائی تشریح ہے جب قرآن کی آیت میں ابہام ہو، اجمال ہو. جہاں قرآن کی آیت میں اجمال ہے نا، یہ ابہام ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا، وہاں حدیث کو لیا ہے. اور وہاں پھر امام حنیفہ نے ضعیف حدیث کو بھی لیا ہے، بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ پھر یہ بھی نہیں دیکھا کہ صحیح حدیث ہو، کہا کہ نہیں مل رہی تو ضعیف کو لے لو، اپنی رائے سے کہ بہتر ہے کس کو لے لو. جیسے قرآن میں آتا ہے وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، تم اپنے سر کا مسا، سر کے ساتھ مسا کرو، سر کے ساتھ. تو ساتھ کا لفظ بتا رہا ہے کہ پورے سر کا مسا کرنا واجب نہیں ہے، کچھ حصہ ہے. اب کچھ حصہ کیا ہے اس کو قرآن ڈیفائن نہیں کر رہا. اب بھائی کتنی مقدار، جب تک پورے سر کا تو ثابت ہو رہا ہے کہ نہیں ہے، اب کتنی مقدار ہے اس کے بارے میں کوئی نہ حدیث ملتی ہے نہ قرآن کی آیت ملتی ہے، تو کچھ بھی نہیں مل رہا. اب اپنی رائے سے کہہ دیں کہ 1/3 2/3، اپنی رائے اس وقت استعمال کی جائے گی جب قرآن و حدیث میں دور دور تک کوئی اشارہ بھی نہ مل رہا ہو. تو امام صاحب کہتے ہیں اشارہ مل رہا ہے. وہ اشارہ کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے کہ مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتا سبات تقوم فبال وتوضع ومسح علی ناصیتہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ تشریف لے گئے، وہاں آپ نے پیشاب فرمایا اور وضو کیا اور اپنی پیشانی پر مسح کیا. آپ نے کس پر مسح کیا؟ پیشانی پر. اب اس حدیث کی بیس پر امام احمد بن حنبل کہتے ہیں پگڑی اگر پیشانی پر ہو نا، وہ پگڑی بھی تھی، تو یہ بھی مسح کافی ہے. اور بعض فقہا اس کے قائل ہیں.
یعنی حدیث کے ظاہر کو لیا. امام صاحب کہتے ہیں قرآن کیا کہہ رہا ہے, سر کا مسا ہوگا پیشانی نہیں, تو حدیث میں انہوں نے تاویل کی کہ یہاں پیشانی سے مراد پیشانی کے بقدر, کیونکہ بعض دفعہ مضاف کو حذف کر دیا جاتا ہے کلام میں. آپ کہتے ہیں میری گاڑی پنچر ہو گئی ہے, تو گاڑی کا ٹائر پنچر ہوا ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں میں 3 پلیٹیں کھا گیا, حالانکہ پلیٹیں نہیں کھائی ہوتی, پلیٹ کے اندر جو بریانی ہوتی وہ کھائی ہوتی, آپ نے شارٹ کٹ میں پلیٹ کو کیا کر دیا, حذف. تو ہم کہتے ہیں کہ راوی نے اصل میں یہ بتانا چاہ رہا تھا مقدار ناسیہ پر مسا کیا, مقدار کا لفظ راوی گول کر گیا کہ بھائی سب سمجھ جائیں گے. تو مقدار ناسیہ 1/4 بنتا ہے, تو انہوں نے کہا کم از کم 1/4 سر کا مسا کیا ہے, ضروری ہے. اب کوئی پاگل اٹھ کے بولے کہاں سے نکالا 1/4 مسا, کہاں سے نکالا بھائی, پورا تمیز سے بیٹھ کے آمنے سامنے بات کرو گے تو ہم بتائیں گے یہاں سے نکالا. صحیح ہے نا. ایک دفعہ میرا جماعت المسلمین سے کوئی بحث ہو رہی تھی, انہوں نے کہا یہ جو امام حنیفہ نے نکالا ہے مسئلہ حنفیوں نے کہ 1 درہم جو ہے نا جو ہتیلی کی کھائی, اس کے بقدر نجاست جب تک اتنی نہیں پھیلے گی تو کپڑا ناپاک نہیں ہوگا, اس سے کم کم نجاست کیا ہے پاک ہے, 1-2 قطرے اگر پیشاب کے شلوار پہ لگ گئے تو وہ نماز ہو جائے گی, یہ کہاں سے نکالا ہے. اور وہ بڑا پروپیگنڈا کر رہے تھے, جماعت المسلمین کے تھے, یہ کہاں سے نکالا. قرآن میں تو آتا ہے وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, اپنے کپڑوں کو پاک رکھیں, بار بار ہے نا قرآن میں, الطَّهَارَةُ شَطْرُ الْإِيمَانِ, اور لَا يَقْبَلُ اللَّهُ الصَّلَاةَ بِغَيْرِ طَهُورٍ, حدیث میں تو آتا ہے طہارت کے بغیر نماز قبول ہی نہیں ہوتی. اور یہ کہاں سے نکال دیا 2 قطرے پاک ہیں, یعنی 2 قطرے لگے ہوئے ہوں, تھوڑی سی نجاست لگی ہوئی ہو تو نماز کیا ہو جائے گی, ہو جائے گی. وہ بڑا پروپیگنڈا کر رہے تھے, 8-10 سال پرانی بات ہے, ہر جگہ دیکھو قرآن کے خلاف ابو حنیفہ کا مسلک. حنفی لوگ امام ابو حنیفہ کی اندھی تقلید کرتے ہیں اور قرآن حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں, قرآن میں تو کہیں نہیں ہے. تو وہ مجھے کہیں ہم چلے گئے, ان کی کوئی کمبختی تھی یا کیا تھا واللہ عالم. تو میں نے ان سے عرض کیا, میں نے کہا دیکھیں آپ قرآن میں جہاں یہ آتا ہے نا اپنے کپڑوں کو پاک رکھیں, قرآن میں یہ بھی آتا ہے ما جعل علیکم فی الدین من حرج, اللہ نے تمہارے دین میں ذرا بھی تنگی, ذرا بھی کا ترجمہ بھی جو گرامر جانتا ہے وہ کہے گا, من حرج ان کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ نے تنگی نہیں رکھی, من یہ بھی تاکید کے لیے اور تنوین بھی تقلیل کے لیے, من حرج ان ذرا بھی تنگی نہیں رکھی ہے. میں نے کہا ایک حدیث, دوسری بات یہ کہ صحابہ کرام جب استنجا کیا کرتے تھے تو سب کے پاس پانی میسر نہیں تھا, ڈھیلوں سے استنجا ہوا کرتا تھا. جو لوگ پانی سے استنجا کرتے تھے قرآن نے ان کی تعریف کی ہے اس زمانے میں نا, کہ پانی سے استنجا کر رہے ہیں, قرآن نے تعریف کی, صفائی پسند لوگ ہیں صحابہ میں اکثر, اس لیے کہ ایسے واش روم نہیں تھے عرب میں, تو پانی کا حصول بہت مشکل تھا. یہ بات تو حدیث سے ثابت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو استنجا کرنا چاہتا ہے 3 ڈھیلوں سے استنجا کرے. صحیح ہے نا. تو میں نے کہا ڈھیلے سے جب استنجا کرے گا, جو حدیث سے صحیح حدیث سے ثابت ہے جس کو آپ بھی مانتے ہو میں بھی مانتا ہوں کہ پانی سے استنجا ضروری نہیں ہے, تو ڈھیلے سے جب استنجا کرے گا تو نجاست اپنی جگہ سے مکمل صاف نہیں ہوتی. تھوڑے جب آپ نے پیشاب کیا ڈھیلے سے استنجا کیا تو کیا وہ جگہ سے مکمل پیشاب زائل ہو گیا ہے؟ مکمل پانی کے استعمال کیے بغیر زائل نہیں ہوتا. تو اب امام صاحب نے کہا کہ قرآن کہہ رہے کہ دین میں تنگی نہیں ہے, اور اتنا اپنے جسم کو پاک رکھنا کہ ایک سوئی کے ناکے کے برابر ٹپکا بھی نہ لگے, یہ پریکٹیکلی ممکن نہیں ہے. آ رہی ہے سمجھ میں؟ کہیں بھی جا رہے ہوتے ہیں چھینٹیں لگ جاتی ہیں کچھ نہ کچھ. جب آپ پیشاب کرتے ہیں جو آج کل ڈبلیو سی کا سسٹم ہے, کیا یہ کوئی یقین سے کہہ سکتا ہے کہ 1-2 چھینٹیں بھی نہیں لگی ہوں گی؟ کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے. تو میں نے کہا اب وہ کچھ مقدار تو بہرحال مستثنا کرنی پڑے گی جو خاطر میں نہیں ہے. تو اب وہ مقدار میں نے کہا اپنے قیاس سے کرتے, ادھر ادھر سے ایم ای کر لیتے تو وہ آپ وہ پھر اعتراض کا حق تھا. میں نے کہا انہوں نے کہا کہ بھائی جب انسان قضاء حاجت کرتا ہے تو اتنی فقہا کا اس پر اجماع ہے پوری امت کا کہ اگر جو جگہ جہاں سے قضاء حاجت کی اس نے اس سے زیادہ اگر نجاست پھیل جائے نا اس جگہ سے ہٹ کے تو پانی سے دھونا واجب ہے, اس سے کم کم میں واجب نہیں ہے. تو انہوں نے اندازہ لگایا اچھا اتنا حصہ قابل معافی ہے. اب وہ بجائے اس کے کہ اس گندی جگہ کا نام لے کے کتابوں میں لکھیں تو نام مہذب استعمال کیا بھائی درہم کے
بقدر، یہ ہتھیلی کی گہرائی کے بقدر، اور اس کو آج ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں 5 روپے کے سکے کے برابر جو ہے نجاست لگی ہو تو وہ کیا ہے؟ اب کوئی 5 روپے کا سکہ تو بخاری میں کہیں نہیں ہے، تو یہ پاگل ہونے کی علامت ہے آپ کے. آپ مدرسے میں بیٹھ کے پراپر علم حاصل کرو تو آپ کو 5 کے سکے بھی نظر آئیں گے اور 10 کے نوٹ بھی نظر آئیں گے انشاءاللہ. آئی بات سمجھے؟ تو انہوں نے یہاں سے نکالا ہے کہ شریعت نے صرف ڈھیلے سے استنجا کافی سمجھا، حالانکہ وہ جگہ پاک نہیں ہوتی. پتہ چلا اتنی نجاست شریعت میں قابل معافی ہے. تو اس کی تعبیر مہذب انداز سے کہ بھائی ہتھیلی کی گہرائی کے بقدر، یا یہ کہ درہم اتنا سا سکہ ہوا کرتا تھا اس کے بقدر. تو میں نے کہا آپ بتا دو اگر یہ دلیل غلط ہے تو پھر آپ بتا دو کتنی نجاست، تھوڑی نجاست معاف ہے، یہ تو پوری امت کا اجماع ہے. اور یہ تو آپ بھی جب تنہائی میں بیٹھ کے غور کرو گے نا، آپ بولو گے بھائی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک چھینٹا بھی نہ پڑے، ٹھیک ہے نا؟ آپ بھی کہو گے یار یہ تو نہیں ہو سکتا، ناممکن ہے. تو آپ بھی کچھ نہ کچھ مقدار کو معاف کراؤ گے. میں نے کہا ہم فتویٰ اس کے خلاف دے دیتے ہیں کہ بھائی ایک درہم والی جو انہوں نے مثال دی ہے کہ ایک درہم نجاست لگ جائے تو وہ غلط ہے، تو آپ جو پھر وہ مقدار بتاؤ گے قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم اس پہ فتویٰ دے دیں گے انشاءاللہ. نہ آپ بتاتے ہو نہ ابو حنیفہ کے بتائے ہوئے کو صحیح قرار دیتے ہو، اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف انگلی توڑنے کے لیے پیدا ہوئے ہو، صحیح ہے نا؟ امت کے دلوں میں شکوک و شبہات، وسوسے، فرقواریت، امت کو لڑوانا، اس کے علاوہ آپ کا دنیا میں کوئی کام نہیں ہے. تو ایسے درجنوں مثالیں ہیں، درجنوں، یہ تو میں نے چند دی ہیں. تو اس لیے اس پروپیگنڈے سے متاثر ہونے کی چنداں ضرورت نہیں ہے، سمجھ رہے ہو؟ ہر فقیہ کا اپنا اصول ہے، سب سے پہلے قرآن کو. پھر ایک اور مثال دے کے بس آگے چلتا ہوں، جو میں اصل میں یہ تو کہیں اور سے مثال آ گئی. جب کوئی شخص چوری کرتا ہے اور چوری کرنے کے بعد جو چیز اس نے چوری کی ہے وہ ہلاک کر دی، کھا گیا یا ختم کر دی، اگر موجود ہے تو پھر تو واپس کرنی پڑے گی، لیکن اگر وہ ہلاک کر دی اس نے چوری کر کے، ختم ہو گئی وہ. آپ نے چور کے خلاف کیس کیا عدالت میں کہ اس نے چوری کی، عدالت نے فیصلہ کیا اس کا ہاتھ کاٹا جائے. عدالت یہ بھی فیصلہ کرے گی بھائی مالک کی چیز بھی واپس کرو، وہ کہے گا وہ تو اب میرے پاس ہے نہیں، اور دلائل سے ثابت کر دے نہیں ہے تو اس پر اس کا ضمان نہیں ہے، اس پر ضمان نہیں ہے، بس ہاتھ کٹے گا، بس وہ چیز گئی بس ہاتھ کٹے گا، کافی ہے. اگر رکھی ہوئی چیز ہے تو واپس لا کے دو، نہیں یہ کھا گیا جیسے کھانا تھا، تربوز پہ تو ہاتھ نہیں کٹتا، ٹھیک ہے نا؟ کوئی جو ہے کوئی ایسی قیمتی چیز چوری کر لی، ہاتھ کٹ گیا تو اب وہ چیز واپس نہیں کرے گا. وجہ اس کی قرآن کے ظاہر کو لیا ہے. قرآن کہہ رہا ہے والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چوری کرنے والا مرد ہو یا عورت ان دونوں کے ہاتھ کاٹ ڈالو، جزاءً بما کسبا، جو کچھ انہوں نے کیا اس کی جزا ہے یہ. تو پتا چلا جو کچھ انہوں نے کیا اس کی پوری جزا یہ ہے، اس کے علاوہ بولو بھائی بس یہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اس میں ہم اضافہ نہیں کر سکتے. اور بہت سارے ہیں، ہم کہتے ہیں وضو میں 4 فرض ہیں. اچھا یہ بھی ذہن میں رکھیں، بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ 2 حدیثیں دونوں صحیح ہوتی ہیں، دونوں بالکل صحیح ہیں، لیکن ایک قرآن کے قریب ہوتی ہے تو اس کو لے لیا جاتا ہے، اور جو قرآن کے ظاہر کے قریب نہیں ہے اس کو ترک کر دیا جاتا ہے. تو جس کو ترک کیا جا رہا ہے اس پہ الزام لگائے جاتے ہیں یہ بخاری کی حدیث تھی اس کو ترک کر لیا، ترمیزی والی لی. بھائی ترمیزی والی ٹھیک ہے بخاری میں نہیں ہے لیکن وہ قرآن کے زیادہ قریب ہے. تو اس کی بہت مثالیں ہیں، پھر وہ ہمارا ٹاپک رہ جائے گا، میں جلدی سے اس ٹاپک کی طرف آتا ہوں. تو میں یہ کیا عرض کر رہا تھا بھائی، متشابہات جو ہے، متشابہات اس کی اللہ نے کیا فرمایا کہ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے وہ متشابہات کے پیچھے پڑتے ہیں. تو یہ ٹیڑھا پن جو ہے نا، صرف یہ بہت لوگوں میں آج بھی ہے. جیسے اس دور میں قرآن سے ایسی آیتیں نکالتے ہیں جس کا مفہوم واضح نہیں ہے، تو حضرت قرآن نے کہا جن کا واضح نہیں ہے ان کو ان پہ پیش کرو جن کا واضح ہے. تو کسی کی بات کا ایسا مطلب لیا جائے گا جس پہ وہ خود راضی بھی ہو، ایسا مطلب لینا جس پہ وہ راضی نہ ہو وہ مطلب کبھی بھی نہیں لیا جائے گا کسی کی بات. اور اسی میں ہمارے سیاستدانوں سے جو بعض دفعہ غلطیاں ہو جاتی ہیں بیان کرنے میں، وہ جو ایک بات ہو گئی تھی کہ وہ لوٹ مار میں لگے ہوئے تھے، غلط جملہ تھا یہ، لوٹ مار والا غزوہ احد کے بارے میں کہنا بالکل درست نہیں تھا. لیکن اس میں بھی آپ کو تھوڑا سا یہ سینس سے کام لینا چاہیے کہ ایک آدمی کا مقصد صحابہ کی گستاخی نہیں ہے، وہ نہ وہ اردو کا ماسٹر ہے اور وہ صحابہ کے فضائل میں ایک چیز بیان کر رہا ہے. اب ایسا آدمی اگر لوٹ مار کا لفظ استعمال کرے گا تو آپ زیادہ سے زیادہ اس کو یہ کہیں گے بھائی الفاظ میں کیا کریں، احتیاط کریں. لیکن اس کو یہ کہنا کہ یہ صحابہ کا گستاخ ہے، ان لوگوں کو تو یہ تو گستاخ لوگ ہیں، یہ آپ کے ذہن کے پست ہونے کی علامت ہوگی.
تو یہ ہوا تھا نا ایک کچھ دن پہلے ایک بیان آ گیا تھا کہ وہ صحابہ کرام لوٹ مارل میں گئے، تو بھائی یہ لوٹ مار کا لفظ بالکل نامناسب ہے، اتنا کافی ہے بھائی یہ الفاظ کیا کریں، آئندہ الفاظ ذرا احتیاط سے استعمال کریں، لیکن اس پہ اتنا نہیں کیا بلکہ ایسا اس پہ یعنی ایک ہنگامہ برپا کیا گیا ہے کہ گستاخ گستاخ گستاخ. تو وہی بات ہے کہ یہ میں تو مجھے تو ایسا لگتا ہے ہمارے ان جذباتی پن سے لبرل لوگوں کو طاقت مل رہی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں، وہ یہ کہیں گے ان مذہبی لوگوں کو بالکل بند کر دو، یہ نہیں جینے دیں گے ہمیں، یہ کسی پہ کسی بھی وقت کوئی بھی فتویٰ لگا سکتے ہیں. تو غلط کو تو غلط ہی کہا جائے گا، لیکن کتنا جتنا غلط ہے جتنا غلط ہے اتنا کہا جائے گا، اس سے زیادہ نہیں کہا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں بہت سی مثالیں ملتی ہیں، صحابی رسول نے باقاعدہ نبی کا صحابہ کا راز فاش کر کے مشرکین مکہ کو بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پہ حملہ کرنے والے، حالانکہ آپ نے چھپایا ہوا تھا. حاتب ابن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً راز شو کر دیا، اور اس نیت سے کہ میرے رشتے دار کم از کم وہاں پہ محفوظ ہو جائیں. گرفتار ہو گئے، پکڑے گئے، حضرت عمر نے کہا کہ ان کی گردن اڑاتا ہوں میں، انہوں نے راز فاش کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا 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 نا، دیکھو کوئی اور آدمی یہ کام کرتا آپ حکم دیتے گردن اڑاؤ، جاسوسوں کی گردنیں اڑائی ہیں آپ نے؟ فرمایا نہیں، یہ تو بدر میں شریک ہوئے ہمارے ساتھ. تو جو اگر یہ ہمارے دشمن ہوتے تو بدر میں شریک ہوتے ہمارے ساتھ یہ نہیں. یاری بات میرا خیال ہے بھائی، جو بدر میں شریک ہوئے ان کی تو اللہ نے گواہی دی ہے. تو پھر آپ نے پوچھا کہ حاتب تم نے ایسا کیوں کیا؟ انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ مجھے یقین تھا کہ اللہ فتح عطا فرمائے گا آپ کو، میری مخبری سے کچھ نہیں ہوگا، لیکن میرے کمزور رشتے دار ہیں، میں چاہ رہا تھا یہ خبر میں لیک آؤٹ کروں گا تو مشرکین مکہ کم از کم میرے رشتے داروں کا تھوڑا خیال کر لیں گے. آپ نے چھوڑ دیا ان کو. یہی غلطی کسی اور سے ہوتی تو آپ حدیث سے ثابت ہے کہ جاسوس کو آپ نے کیا کیا ہے، مخبر کو قتل کیا ہے، لیکن ان کو قتل کیوں نہیں کیا بدر کا حوالہ دے کے؟ تو یاد رکھو میرے بھائی، کوئی سیاستدان، کوئی عالم، کوئی بھی شخصیت ممبر پہ بیٹھ کے بات کرے، اس کی زبان سے زبان لڑکھڑا گئی، الفاظ غیر شائستہ استعمال ہو گئے، تو آپ اس پہ گستاخ کا فتویٰ لگانے سے پہلے اس کے ماضی کو اٹھا کے دیکھیں آپ کہ یہ کیا فطرتاً گستاخ ہے یا اس سے غلطی سے یہ لفظ زبان سے نکل گیا ہے اردو نہ آنے کی وجہ سے. بعض دفعہ اردو آتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، پھر بھی انسان سے نکل جاتے ہیں الفاظ. یہی حشر جنید جمشید کا کیا، یہی جن میں نام نہیں لوں گا، جو ایک ہر آدمی دوسرے کی غلطی کو نا کیش کرانے کی کوشش میں لگا رہتا ہے کہ غلطی کرے، اور اوپر سے تو احتجاج کر رہے ہوتے ہیں، اندر سے بڑے خوش ہوتے ہیں الحمدللہ بہت اچھی غلطی ہوئی آپ کی، زبردست غلطی ہوئی، بڑا مزہ آیا، دو چار ایسی غلطیاں اور کر دو بس. تو ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ذلیل کرنے کا ہمیں کیا مل گیا، موقع مل گیا. تو یہ ہمارے نبی کی سیرت نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ کیا بات تھی یار، کہاں سے کہاں بات چلی جاتی ہے. متشابہات پہ بات چل رہی تھی نا، تو متشابہات لوگ کہتے ہیں قرآن و سنت کی بات کیا کرو، کیا ادھر ادھر لے کے. یہ جتنی بات ہے اول سے آخر تک کر رہا ہوں نا میں، چشمہ لگا کے، اچھا والا چشمہ لگا کے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ عین قرآن و سنتی کی بات ہو رہی ہے، سمجھ رہے ہو؟ عین قرآن و سنتی کی بات ہو رہی ہے. قرآن و سنت کو جب تک موجودہ زمانے کی مثالوں پر منطبق نہیں کیا جائے گا نا، تو عمل کی توفیق نہیں ملتی. آپ 100 دفعہ بیان کریں کہ ناپ تول میں کمی حرام ہے، ناپ تول میں کمی حرام ہے، یہ تو قرآن میں تو کہا ہے نا ویل للمطففین، تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں. درس جتنے لمبی دے دیں مؤثر نہیں ہوگا. آپ بتائیں گے کہ ہماری بزنس میں تاجر لوگ کیا کر رہے ہیں، صدر میں کیا ہو رہا ہے، بہادر آباد میں کیا ہو رہا ہے بھائی، لی مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے، پھر یہ درس مؤثر بنے گا. آپ کو بتانا پڑے گا بھائی وہ جو گنے کے رس والے آج کل کیا کر رہے ہیں، گنے کے رس والے کلر بھی ڈال رہے ہیں، صحیح ہے نا، اور سکرین بھی ڈال رہے ہیں. اب لوگ بولے یار یہ گنے کے رس والوں کے پیچھے پڑ گیا، ہم نے تو اس کو بٹھایا قرآن حدیث پہ بات کرنے کے لیے. تو بھائی جان، جو گنے کے رس میں سکرین کی مخالفت کر رہا ہے وہ قرآن حدیث ہی کی بات کر رہا ہے. قرآن نے تو اصول ضابطے بیان کر دیے نا. علماء، اب یہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ اس کو موجودہ حالات پر منطبق کریں کہ اس طرح سے غلطی ہو رہی. اب میں نے جو حدیث پیش کی حاتب ابن ابی بلتا والی، کہ اتنا بڑا ان سے جرم ہوا مگر نبی نے ان کے سابق زندگی کو دیکھ کر معاف کر دیا، فرمایا ان کی نیت غلط نہیں ہے، نیت غلط نہیں، جرم ہے بہت بڑا، کوئی اور کرتا مار دیتے. یعنی بزبان حال آپ یہی کہہ رہے ہیں ان کو نہیں ماروں گا، یہ تو اپنے آدمی ہیں، یہ ان کے سابق عمل بتاتا ہے کہ یہ ایسے نہیں ہے.
اب لوگ ماضی کے حالات بھی لوگوں کے پیش کرتے ہیں, فلاں ایسا تھا. بھائی فلاں ایسا تھا لیکن فلاں نے یو ٹرن بھی تو لیا ہے. اگر اب بھی ایسا ہوتا تو پھر ایسا تھوڑی ہوتا, ٹھیک ہے نا. اب بھی ایسا ہوتا جیسا پہلے تھا تو پھر اب اس کی یہ حالات نہ ہوتے. تو بدگمانیاں بدگمانیاں, بس اللہ کی پناہ ہے یار. تو اللہ نے کیا فرمایا, جو ٹیڑے پن والے لوگ ہیں وہ قرآن میں متشابہ کے پیچھے لگے رہتے ہیں, ابتغاء الفتنہ, فتنے کو تلاش کرنے کے لیے, وابتغاء تاویلی, اور اس کی تاویل تلاش کرنے کے لیے. وما یعلم تاویلہ الا اللہ, حالانکہ اس کے حقیقی معنی صرف اللہ جانتا ہے, تو اس کو چھوڑ دو تم. اور یہ آیت کا شان نزول بھی یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عیسائیوں کا ایک وفد آیا, انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کے بیٹے نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا قرآن تورات میں تو لکھا ہے اللہ کے بیٹے, تورات میں لکھا ہے اللہ کے بیٹے ہوں گے. تو ان کو بتایا گیا جو تفسیر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ قرآن میں کچھ چیزیں متشابہ, اللہ کی کلام میں کچھ چیزیں متشابہات ہوتی ہیں, صحیح ہے نا. تو ان کو اصل ام الکتاب پہ پیش کیا جائے گا. تورات جگہ جگہ یہ کہہ رہی ہے کہ اللہ جیسا کوئی بھی نہیں ہے, نہ اس نے کسی کو جنا, نہ وہ کسی سے جنا گیا. لئیس کمثلہ شیء, جو قرآن کہہ رہا ہے عقائد میں تو تورات بھی یہی کہہ رہی تھی, اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے. تو اب اگر اللہ نے بالفرض کسی کو بیٹا کہہ دیا تو یہ مجازن کہا ہے, حقیقتاً نہیں کہا. مجازن تو اپنے سے بڑے کو بھی بیٹا کہہ دیا جاتا ہے. آپ 20 سال کے ہیں, 40 سال کے, آپ نے کہا بیٹا تو ذرا انسان کا بچہ بن کے چل. تو یہاں اس میں حقیقی بیٹے ہونے کا کوئی شائبہ موجود نہیں ہے. بالفرض اگر اللہ نے تورات میں کہیں عیسیٰ ابن مریم کو بیٹا کہا ہے تو صرف محبوب کے معنی میں, کہ محبوب ہیں, اس کے علاوہ کوئی اور معنی اس کا نہیں ہے. کیونکہ تورات کے اس آیت یہ متشابہ ہے, اس کو آپ پیش کرو گے کس پر؟ محکم پر. محکم آیتیں تورات کی کہہ رہی ہیں کہ اللہ نہ کسی کو جنا, نہ وہ کسی سے جنا گیا, اور اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے. تو تم ان کو چھوڑ کر اس آیت کے در پہ ہو گئے ہو, تو یہ فتنہ پرستی کی علامت ہے. بہت مشکل نہیں ہے سمجھانا, الحمدللہ بہت آسان ہے سمجھانا. ایک تو تقیہ کلام ایسا غلط قسم کا بن گیا ہے, بہت آسان ہے سمجھانا آپ لوگوں کو, الحمدللہ سب کی سمجھ میں آ گیا. لیکن ابھی جب یہ بیان جائے گا نا یوٹیوب پہ, پھر آپ دیکھو کیسی کیسی گالیاں ملتی ہیں. یہ والا نہیں, اس سے جو تھوڑا سا میں نے ابھی ٹچ مارا ہے نا, پچھلے والے اس سے پہ, اس پہ بہت ٹینشن کھڑی ہو جاتی ہے. تو اللہ نے کیا کہا کہ متشابہ کو کس پہ پیش کرتے ہیں؟ محکم پہ. اب میں متشابہ کی قسمیں بتاؤں. قرآن میں جو متشابہات ہیں دو قسم کے ہیں. ایک متشابہ المعنی, کہ جس کا حقیقی معنی ہی معلوم نہیں ہے, جیسے الف لام میم, نون, کاف, ہا, یا, عین, صاد, ان کا حقیقی معنی ہی معلوم نہیں ہے کہ کیا. اس میں ہم کہتے ہیں اللہ اعلم بمرادی. ایک متشابہ وہ ہیں جن کے حقیقی معنی تو معلوم ہے مگر اس کی کیفیت ہمیں معلوم نہیں ہے. الرحمن علی العرش استوا, رحمان عرش پر مستوی ہو گیا. مستوی ہونا کہتے ہیں کہیں جگہ جا کے قرار حاصل کرنا, بیٹھ جانا. اللہ عرش پر بیٹھ گیا جا کے, ظاہری ترجمہ تو اس کا یہ ہوگا. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے اس کا لفظی ترجمہ ہمیں نہیں آتا, بھائی وہ تو آتا ہے. اب اس کی کیفیت کیا ہے؟ یہ متشابہات میں سے, کیونکہ اللہ کا بیٹھنا ہمارے بیٹھنے جیسا نہیں ہے, اللہ کا کسی جگہ قرار حاصل کرنا ہماری طرح نہیں ہے. تو جس کی طبیعت میں فتنہ ہوگا وہ ان آیتوں کو عوام میں بیان کرے گا, اور اس پہ مناظرے کرے گا, اس پہ لڑے گا. اور جو قرآن کہہ رہا ہے والراسخون فی العلم, جو علم میں مضبوط لوگ ہیں, گہرے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں, کل من عند ربنا, سب اللہ کی طرف سے ہے, ہم سب پر ایمان لائے. اے اللہ تو ہی جانتا ہے اس کی حقیقت کیا ہے, تو یعنی اس کی کیفیت کیا ہے. تو اس لیے اسی طرح حدیث میں, قرآن میں آتا ہے, حدیث میں بھی ایسی بہت ساری آیتیں آئی ہیں. حدیث میں آتا ہے رات کے آخری حصے میں اللہ آسمان دنیا پہ آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں حل میں مستغفر اغفر لہو, کوئی ہے گناہوں سے معافی مانگنے والا, میں اس کے گناہوں کو معاف کروں. اب جو عقل مند ہیں وہ کہتے ہیں بھائی اللہ آتا ہے جیسے آتا ہے, ہمیں کیا پتا. وہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتا ہے, کہتا ہے اس کا جو روح ہے نا اس حدیث کی, وہ یہ کہ رات کے آخری حصے میں دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں. وہ رات کے آخری حصے میں اٹھے گا, گڑ گڑائے گا, اللہ سے کاروبار مانگے گا, رزق مانگے گا. اور جو فتنہ پرست ہے وہ کہے گا اللہ جب یہاں آتا ہے رات کے آخری حصے میں تو امریکہ میں تو دن ہو رہا ہوتا ہے, تو وہاں اللہ وہیں اوپر ہی ہوتا ہے, پاکستان میں نیچے آ جاتا ہے. یہ تو عجیب سی بات ہو گئی, تو ساری عقل اچ
نہیں آ رہی, پھر ویسے کتابیں لکھے گا اس کا یہ مطلب ہے, اس کا یہ مطلب ہے, اپنی بھی صلاحیتیں برباد کرے گا, قوم کی بھی صلاحیت مل جائے گا آپ کو. یوٹیوب پہ آپ دیکھو, اس پہ مناظرے مل جائیں گے آپ کو. او بھائی اللہ ہی جانے یار, ہمیں تو ہمیں اب اللہ ہماری طرح کا تھوڑی ہے کہ ہم اس کو کہیں یوں کر کے آ رہا ہے تو یوں کر کے آ رہا ہے. بھائی اللہ آتا ہے بس, جو ہمیں نہیں پتا کیسے آتا ہے بس. قرآن حدیث میں آتا ہے, قرآن میں تو اللہ کے ہاتھ کا بھی تذکرہ ہے کہ اللہ کا ہاتھ, اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے دونوں ہاتھ دانے ہیں. اب یہ اور عجیب, پہلے تو اللہ کے ہاتھ کا مطلب کہ بھائی اللہ تو ہاتھ پاؤں کا محتاج تھوڑی ہو, پھر دونوں دائیں کیسے؟ رائٹ اور لیفٹ جو ہے نا, یہ تو ایک دوسرے کی نسبت کہا جاتا ہے. یہ چیز لیفٹ ہے اس کی نسبت, اور یہ رائٹ ہے اس کی نسبت. اگر میں یہاں لے آؤں یہ تو یہ لیفٹ بن گئی اس کی نسبت. لیفٹ رائٹ بذات خود تو کچھ نہیں ہوتا نا, لیفٹ کا مطلب ہوتا ہے اس کی نسبت لیفٹ میں ہے. تو دونوں ہاتھ رائٹ عقلی طور پر تو پاسبل ہے ہی نہیں. جب ایک ہاتھ ہے تو اس کے مقابلے میں دوسرا یقیناً لیفٹ ہی ہوگا, لیکن حدیث میں آتا ہے دونوں کیا ہیں؟ رائٹ. کیونکہ لیفٹ جو ہے نا, لیفٹ کا لفظ ایک نحوست کی علامت سمجھا جاتا ہے. تو اللہ کے ہاتھ میں تو برکت ہی ہے بھائی, تو اس لیے ہم کہیں گے بھائی جیسے ہے. ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ روٹی پکائیں گے اپنے بندوں کے لیے قیامت کے دن, ٹھیک ہے نا. اب جو سینس لیس لوگ ہیں وہ تو پاگلوں کی طرح پاگل ہوتے رہیں گے. جن کو اللہ نے شعور دیا ہے وہ کہیں گے بھائی نبی بیان کر رہے ہیں, ہم سن رہے ہیں, بس اللہ محبت کا اظہار کریں گے جس طرح سے کریں گے, اللہ کی مرضی. اللہ نے قرآن میں کہا کہ اے شیطان, تو نے اس آدم کو فرشتہ نہیں, اس آدم کو سردہ کیوں نہیں کیا؟ لما خلقت بیدی, جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے. اب اللہ جانتا ہے بھائی, یہ دونوں ہاتھ سے بنانا محبت سے بھی کنایا ہوتا ہے نا, کہ محبت سے. تو بس اللہ نے دونوں ہاتھ سے بنایا, پتہ نہیں کیسے بنایا بھائی, ہاتھ ہی سمجھ میں نہیں آ رہے ہمیں تو, دونوں کہاں سے اور پھر دونوں سے بنانا کہاں سے آئے گا. بس ہم سمجھ گئے کہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ بتانا کیا چاہ رہے ہیں, بھائی بڑے پروٹوکول سے بنایا ہم, اور تو اس کو سجدہ نہیں کر رہا. میں تجھے کہتا گدھے کو سجدہ کر, شیر کو سجدہ کر, الو کو سجدہ کر, تو نہیں کرتا, سمجھ میں آتا ہے. یہ تو بڑی تجھے پتا ہے, بڑا اہتمام کیا اس کے بنانے سے پہلے, میں نے فرشتوں کو اطلاع دی ہے کہ ایک مخلوق لا رہا ہوں دنیا میں. تو عقل مند لوگ ان چیزوں میں نہیں پڑھتے. اللہ عرش پر ہے جیسے کہ اس کی شان ہے, ہمیں نہیں پتا. اور الیہ یصعد الکلم الطیب, پاکیزہ کلمات اللہ کی طرف آسمان پہ جاتے ہیں. کیسے جاتے ہیں؟ اب لوگ کہتے ہیں اس پہ جہت لازم آ رہی. بھائی تمہارے لیے لازم آ رہی ہے, ہمارے مجھے بھی لوگ, میں جس کا بیان دیتا ہوں بہت نیگیٹو کمنٹس آتے ہیں. ایک صاحب نے مجھے بہت کہا کہ آپ نے کہا اللہ عرش پر, اس کا مطلب اللہ کا مکان لازم آ رہا ہے, جب مکان لازم آ رہا ہے تو جہت لازم آ رہی ہے, اس کے سمت میں تو اللہ کا گویا جسم ہے, اس کا مطلب وہ سمت میں تو جسم ہی ہوتا ہے. اور میں نے کہا بھائی باولا ہو جائے گا تھوڑے دنوں میں, باولا ہو جائے گا اور مجھے بھی باولا کر دے گا. میں نے کہا حدیث میں آتا ہے ایک باندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا این اللہ, اللہ کہاں ہے؟ اس نے انگلی اٹھا کے آسمان کی طرف اشارہ کیا, فس سما, آسمان میں. آپ نے فرمایا اعتقہا فانہا مومنہ, اس کو آزاد کر دو یہ مومن ہے. تو میں نے کہا جو اس حدیث کا مطلب تھا میرا مطلب بھی وہی ہے. اب جا بیٹھ گئے آپ, کتابیں لکھو اس پہ, کچھ بھی لکھو. نبی نے اس عورت کو نہیں فرمایا کہ تمہارا یہ تو جہت لازم آ رہی, تو مکان لازم آ رہا ہے, تو فلانا لازم آ رہا ہے, ڈمکانا لازم آ رہا ہے. آپ بیٹھ کے اس کی تعویلیں کرتے رہو, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. میں نے کہا میں اسی کو لے رہا ہوں بھائی, ظاہری الفاظ تو یہی ہیں. اوپر کہنے میں جیسے ان باندی نے کہہ دیا کہ اللہ اوپر ہے, تو ہم بھی کیا کہیں گے بھائی, اللہ آسمان پہ. اب کوئی ہم سے پوچھے یہ تو جہت لازم آ رہی ہے, بھائی تم ہمیں نہیں پتا کیا لازم آ رہا ہے, متشابہات میں سے, ٹھیک ہے نا. ہمیں جس طرح اللہ نے بتا دیا ہم اس پر ایمان لائیں گے. کوئی اعتراض کرے گا ہم بولیں گے بھائی یہ اعتراض جب ہوتا کہ جب اللہ کو ہم اپنے اوپر قیاس کریں. وہ ستار بھائی اوپر ہیں, پھر آپ کو وہ تو یہ بیٹھے ہوئے ہیں, اوپر کہاں سے ہو گئے؟ میں کہوں بھائی باقی ستار بھائی تو دو جگہ تو ایک ٹائم پہ ہو نہیں سکتے, کیا خیال ہے؟ تو اللہ اللہ ہے بھائی, لئی سکم اس لیے شعی, اس کی حقیقت ہماری عقل سے بالا تر ہے. تو وہ آسمان دنیا پر بھی آتا ہے, وہ عرش پہ بھی ہوتا ہے اسی وقت پہ, ہمیں نہیں پتا کیسے ہوتا ہے. اور بعض علماء نے کہہ دیا اللہ کی رحمت آتی ہے آسمانوں پہ, تو اس کو اللہ نے آنے سے تعبیر کیا. وہ بھی بہت سے علماء کا مذہب ہے کہ اس میں تعویل کی جائے گی, لیکن ایسی تعویل جو قرآن و حدیث سے میچ کر رہی ہو. ہم اس مذہب کو بھی درست مانتے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں کہ تعویل کی ضرورت نہیں ہے, کہ جب ایک لفظ ظاہر ہے تو اس کو ظاہر پر ہی چھوڑ دیا جائے, ٹھیک ہے نا. تو متشابہ کے دو ہو گئے, ایک متشابہ المعنی کہ جس کے مطلب ہی معلوم نہیں ہے, اور ایک متشابہ الکیف, حقیقی مطلب تو معلوم ہے کیفیت معلوم نہیں ہے. ہاتھ ہے, حدیث میں آتا ہے اللہ اپنی پنڈلی کو ظاہر کریں گے, لوگ سردے میں گر جائیں گے. اور حدیث میں آتا ہے والسماوات مطویات بیمینی والارض جمیعا قبضتہ, قیامت میں ایک مٹھی میں زمین ہوگی اور سارے آسمان اللہ کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے, ٹھیک ہے نا.
تو بس جو اللہ کا مطلب ہے. باقی قرآن کی جو آیتیں الحمد سے لے گئے والناس تک, اس میں قرآن کہہ رہا ہے لیس کمثلہ شیء, اللہ جیسا کوئی بھی نہیں ہے, تم اس کی ادراک نہیں کر سکتے. اس کو ہم صفات سے پہچانتے ہیں. صفات اللہ نے جگہ جگہ بیان کی, لا الہ الا ہو, کوئی عبادت کے لائق نہیں اس کے سوا, الحی زندہ ہے, القیوم ہر چیز کو تھامنے والا ہے, لا تأخذہ سنۃ, اسے نہ کبھی اونگ آتی ہے, ولا نوم, نہ کبھی نیند آتی ہے, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, جو کچھ آسمانوں میں زمین میں سب اسی کا ہے, ولا یعودہ حفظہما, کروڑوں اربوں سالوں سے حفاظت کرتا رہے گا, ان کی حفاظت اس کو ذرا بھی تھکاتی نہیں ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, تمہارے پاس جو علم ہے اللہ کے مقابلے میں بہت تھوڑا ہے, اور وہ بھی اتنا جتنا اللہ نے چاہا, جو نہیں چاہا وہ تو بھٹکتے رہو گے, نہیں حاصل ہوگا. پھر بھی بشیء من علمہ, یہاں بھی شیء ان میں تنوین تقلیل کے لیے, کچھ بھی نہیں ہے, ککھ بھی نہیں ہے تمہارے پاس, جو تم کہتے ہو نا یہ اتنی نالج, یہ نالج ہے بھائی, دو گردے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. جب پہلی دفعہ سائنسدان نے گردے ایجاد کیے تھے تو کتنے بھائی کڈنی کتنے, دو, وہ بڑا خوش ہوا تھا. لیکن اب سائنسدان اس پہ مذاق اڑاتے ہوں گے, بھائی یہ کون سا علم تھا یار, تو انہیں دو گردے دلیل. تو آج سے 500 سال کے بعد جو آج کے سائنسدان ہیں, 500 سال بعد والے, ان کا مذاق اڑا رہے ہیں, یعنی کہ کیا نالج تھی بیچاروں کی, یہ اس پہ خوش تھے کہ ہم نے پتھری ریز کے ذریعے پتھری نکال دی ہے, اور ہم تو بندہ بھیج کے, ٹھیک ہے نا, اور پتہ نہیں کہاں تک ٹیکنالوجی پہنچنے والی ہے. تو یہ وہ بھی کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے علم کے مقابلے میں. فرمایا کچھ بھی نہیں ہے, ابھی ماشاء جتنا چاہوں میں دے دوں, باقی تم سب جاہل ہو. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اب یہ کرسی کا لفظ پھر آ گیا, اس کی جو کرسی ہے وہ آسمانوں اور زمینوں کو گھیرے ہوئے. اب کرسی تو بادشاہوں کی ہوتی ہے, اب کوئی پاگل بولے گا یار اللہ کی کرسی کا مطلب اللہ بیٹھتا بھی ہوگا اس پہ, جب بیٹھتا ہوگا تو پھر مکان لازم آ رہا ہے, پھر جسم, پھر اس کے چار پائے, اللہ کا وزن ماز اللہ کیسے اٹھا رہے ہیں, پھر وہ کرسی گول کیسے. ارے بھائی بادشاہوں کی کرسی ہوتی ہے, اللہ نے کہا میری بھی کرسی ہے, بادشاہ کی کرسی چھوٹی ہوتی ہے, اللہ کی کرسی اللہ کے حساب سے پورے آسمان زمین کو گھیرا ہوا ہے. بس کافی ہے اتنا نالج کے لیے, ٹھیک ہے نا, اس سے زیادہ آگے جانے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. وسیع کرسی السماوات والارض ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم, آخر میں اللہ نے آیت الکرسی کو ختم کیا کہ علی بھی ہے اور عظیم بھی ہے, علو مرتبے کے لحاظ سے, عظمت ہر لحاظ سے اس میں بلندی ہی بلندی ہے. تو ان صفات میں آیتیں محکم ہیں, اس میں کوئی اشتباہ نہیں رکھا اللہ نے. تو یہ متشابہات آیتیں ہیں دو طرح کی, کہ کچھ متشابہ المعنی ہوتی ہیں اور کچھ متشابہ الکیف, کیفیت ان کی کیا ہوتی ہے, مجہول ہوتی ہے, لیکن اس کا مفہوم واضح ہوتا ہے. اور وہاں جہاں قرآن میں اجمال آئے گا تو وہ پھر حدیث میں اس کی تشریح ہوگی, اور جہاں قرآن اور حدیث دونوں میں اجمال ہے تو وہاں فقہا تشریح کرتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. سورہ نون میں نون ختم ہو گیا, نون کا جو لفظ متشابہات میں سے ہے نا, تو اس پہ بیان کیا ہو گیا ہے آج ہم نے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کو یقین ہو تھوڑا سا آگے کھسک گئے ہم لوگ, ورنہ آپ کہیں گے ابھی تک سورہ نون شروع ہی نہیں کی انہوں نے, تو یہ تو امام مہدی تک بھی قصہ لگتا نہیں ہے. تو میں تسلی کے لیے بتا رہا ہوں, نون کے نون تک ہم پہنچ چکے ہیں, اگلے ہفتے والقلمی سے شروع کریں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اللہ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. جلدی سوالات دیں, سوالات اسپیڈ اسپیڈ بھائی, بچوں کو ذرا خاموش کرائیں بھائی. ناف بال کیا ہے بھائی, نائی بال کاٹنے والی کی کمائی کیسی ہے شیو کرنا, ہی میں نے تفصیل سے بتا دیا تھا, بتایا نہیں تھا, جو ہیئر ڈریسر کی کمائی ہے نا, اگر وہ ناجائز طریقے سے بال کاٹتا ہے, آدھا سر ٹنڈ کر دیا آدھا سر کے بال باقی رکھے, حدیث میں اس سے منع کیا گیا ہے, یا داڑھی کاٹنے کا کام کرتا ہے شیو بناتا ہے, تو پھر اس کی اس عمل کی ارننگ جائز نہیں ہے. جو جائز کام کر رہا ہے اس کی ارننگ جائز ہے. بغلوں کے بال کم از کم نائی سے نہ صاف کروائے, کہ نہیں یہ حیا کے خلاف ہے, اپنی گندگی دوسروں کو دکھانا یہ اچھی چیز, میں نے دیکھا لوگ, میں کبھی جاؤں نا ایڈریس کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ بنیان اتار کے وہ بیٹھے ہوتے ہیں, یار اپنی گندگی دوسرے کو کیوں دکھا رہے ہو, یہ حیا کے خلاف, یہ خود کر لیا کریں. مفتی صاحب مجھے ایک لڑکی 4 سال سے پسند ہے, مگر میں نے آج تک اس سے بات کرنے کی کوشش نہیں کی, کیونکہ میں نے اسے سیدھا سادہ نکاح کا پیغام بھیجنا چاہتا ہوں, مسئلہ ہے کہ تھوڑی ماڈرن ہے. اب میرا پورا 1.5 گھنٹے کے بیان میں سے یہ والا کلپ یوٹیوبرز نکالیں گے اور ملینز تک اس کے ویورز پہنچ جائیں گے, اور میرا امیج دنیا کے سامنے جائے گا کہ یار یہ ہر دوسرے دن کی یہی بات ہو رہی ہوتی ہے, سمجھ رہے ہو,
یہ چل رہا ہے مارکیٹ میں، جو پورا بیان ہے وہ ایک طرف. تو بھائی جو آپ کو پسند ہے، کیا پوچھا انہوں نے سوال ہونے میں، مگر میں نے آج تک اس سے بات، بھائی سبحان اللہ آپ کی غیرت کو سلام ہے بھائی جان جو بھی ہیں، کہ آپ اتنے نیک کے پسند ہونے کے باوجود آپ نے اب تک اس سے بات چیت نہیں کی، ماشاءاللہ. نکاح کا پیغام بھیجا ہے، بھیجنا چاہتا ہوں. اتنی بات تو ضروری ہے بھائی، آپ کو پسند ہے اور اتنے شرمیلے کہ بالکل ہی بات نہیں کر رہے، تو اتنی بات کر سکتے ہیں کہ نکاح کا پیغام بھیج سکتے ہیں، بھیج دیں. تھوڑی ماڈرن ہے تو ماڈرن کا مسئلہ بڑا، ماڈرن ہونا تو بری چیز نہیں ہے، وہ تو زمانے کے حساب سے ہر آدمی ماڈرن ہوتا جا رہا ہے. جو دیسی ہیں وہ تو گدھے پہ سواری کرتے ہیں بھائی، ماڈرن آدمی گاڑی کرے گا، بائک رکھے گا. تو بے دین نہ ہو، اگر وہ بے پردہ ہے تو میرا مشورہ ہے کہ آپ اس کو پسند کرنا چھوڑ دیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب نکاح کر کے وہ آئے گی، بچے پیدا ہوں گے، بیٹیاں جب پیدا ہوں گی تو بیٹیاں پھر ماں کو فالو کرتی ہیں. اماں اگر بے پردہ ہیں تو آپ کی بیٹیاں پردہ نہیں کریں گی، الا ماشاءاللہ کوئی ہو جائے تو ایک الگ بات ہے، لیکن بچیاں ماں ہی کو فالو کرتی ہیں، ذہن میں رکھیں، سمجھ رہے ہیں. تو پھر آپ بہت پچھتائیں گے، پھر آپ کہیں گے پھر لڑائیاں ہوں گی، اس آتے ہیں کیونکہ انسان اپنی بیٹیوں کے بارے میں بڑا غیرت مند ہوتا ہے، تو وہ پھر بڑا. اور پھر لڑکی بے پردہ ہو یا وہ ماڈرن ہو جائے تو بھی برداشت ہے، وہ پھر بدتمیز بھی ہو جاتی ہیں بعض دفعہ، سب نہیں، پھر وہ بدتمیز بھی ہو جاتی ہیں. جب حیا ختم ہو گئی نا تو تمیز شارٹ، یہ تمیز اور حیا دونوں ساتھ ساتھ، اکثر بیشتر ساتھ ساتھ چلتی ہیں. میں اکثر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بعض حیا والی ہیں مگر بدتمیز ہو جاتی ہیں، اور بعض بے پردہ ہیں مگر وہ پھر بھی تمیز سے رہتی ہیں، لیکن زیادہ تر جو ہے نا وہ اس کے خلاف ہو رہا ہے. زلزلے کے بارے میں بھائی، زلزلے کے بارے میں، زلزلہ آیا، اللہ تعالیٰ جتنے بھی لوگ اس میں ہلاک ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، زخمیوں کی اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے. آج ان پہ آیا، کل اللہ نہ کرے ہم پہ بھی آ سکتا ہے، تو پہلے سے انسان موت کے لیے تیار رہے. تو آفتیں آتی رہیں گی قیامت کے دن، قیامت تک. میرے امتحانات کے لیے دعا کروائیں ہر نماز میں دل سے، ہر نماز میں. بھائی کیوں، شادی میں آیا ہوا ہے کیا بھائی؟ یہاں جو ہم نے آپ کو بلایا کوئی شادی کی تقریب ہے جس میں بلایا ہوا ہے آپ؟ جو جوک چاہے لکھ کے بھیج دو، بس دل سے دعا کرتے ہیں اللہ آپ کو کامیاب کرے، اتنا کافی ہے میرا خیال ہے. مسجد کے باہر سے، بھائی کیا ہو رہا ہے یہ، مسجد کے باہر سے جو چابی ملی تھی وہ دیکھیے گا، وہ چابی کس کو دی ہے میں نے؟ وہ تو تین چار دن تک تلاش کرتے رہے، کس نے پرچہ لکھا ہے؟ ایک چابی ملی تھی وہ ولی سے ملنے بعد میں. اتزا، میری کزن کا شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ کر کئی کئی مہینے غائب رہتا ہے، بیوی بچے کا خرچہ نہیں دیتا، بیوی خود جاب کر کے بچوں کو پال رہی، ہر بات پر طلاق کی دھمکی دیتا ہے اور دوسری عورتوں کے چکر میں لگے رہتا ہے. اگر بھائی آپ سچ کہہ رہے ہو تو دو تین دفعہ سمجھاؤ نا پھر اسے، جب خرچہ ہی نہیں کم بخت اٹھا رہا تو کس بات کا میاں، کہ پیڑے کھانے کے لیے میاں بنا ہوا ہے. تو وہ ایک تھا نا، وہ سب سوا اکٹھے پکنک منانے گئے نا، تو ایک سے کہا یار تو لکڑیاں لے، تو یار میرے سے نہیں ہوتا. اس نے کہا چل تو آگ جلا لے، میرے سے نہیں ہوتا. چل آلو کاٹ لے، میرے سے نہیں ہوتا. تو آخر میں کھانا لگ گیا، چلو کھانے میں آ جائے گا. تو ایسے آدمی کو کہتے ہیں یہ صرف پیڑے کھانے کے لیے بیٹھا ہوا ہے. تو میاں جب کوئی قسم کی ذمہ داری نہیں اٹھا رہا، نہ بچوں کی، نہ بیوی کی، نہ گھر میں ٹائم دے رہا ہے، تو بھائی پھر وہ بیوی صرف پیڑے کھانے کے لیے رکھی ہوئی ہے اس نے. تو ایسے میاں کو ایک حد تک مہلت دینی چاہیے سدھرنے کی، فوراً طلاق نہ لیں، ایک حد تک، چھ مہینے، سال، پھر زیادہ نہ کھینچیں، اس کے بعد اس سے طلاق لیں. عدالت کا راستہ بھی ایسی صورت میں اختیار کیا جا سکتا ہے. داڑھی رکھنا چاہتا ہوں لیکن پھر بھی اگر کوئی گناہ ہو گیا تو بدنامی ہوگی. لیکن خاتون طلاق لینے سے پہلے یہ سوچیں کہیں اور شادی کا امکان بھی ہے کہ نہیں ہے، یہ ضرور سوچ لیں. ورنہ پہلے نام تو لگا ہوا تھا ایک پھلترو کی طرح، ایک میاں کا کم از کم جیسا بھی تھا، جب نام بھی جائے گا تو پھر اور آزمائشیں آئیں گی، پھر لوگ غلط نظروں سے دیکھتے ہیں. تو کہیں اور شادی کا امکان ہے تو پھر کریں، ورنہ نہیں. داڑھی رکھنا چاہتا ہوں لیکن پھر بھی اگر کوئی گناہ ہو گیا تو بدنامی ہوگی. نہیں بھائی، داڑھی آپ رکھیں، گناہ ہو گیا تو توبہ کریں، داڑھی رکھنا ضروری ہے، گناہ سے بچیں. جب نظر و نیاز کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے اور وسیلے کے بارے میں، وسیلے کے بارے میں تفصیل سے بیان ریکارڈ کرا چکا ہوں، نظر و نیاز کے بارے میں بھی چیزیں ثابت نہیں ہیں بھائی، پھر کسی اور وقت میں انشاءاللہ اس پہ تفصیل سے بات. اگر کوئی حرام کماتا ہے تو اس شخص سے کس حد تک تعلق رکھ سکتے ہیں؟ اس کے ساتھ کھانا پینا جائز نہیں ہے. سلام دعا کریں آپ، اس کو محبت سے سمجھاتے رہا کریں، اس کی ارننگ سے آپ کھا نہیں سکتے. مفتی صاحب، اسلام میں چلہ اور چار مہینے کی کیا اہمیت ہے؟ سات ماہ اور ایک سال کی جماعت میں جانا کیسا ہے جبکہ اتنا عرصہ اپنی بیوی سے دور رہنا؟ بھائی جان، دین سیکھنا ضروری ہے، ایک علم کا، دین کا علم ایک مسائل کا ہے جو علماء سے آپ سیکھتے ہیں، لیکن ایک ہوتا ہے ماحول، جب تک آپ تبدیل نہیں ہوگا تو اس علم پہ قائم رہنا ممکن نہیں ہے.
نماز کے آپ 100 صبح شام آپ فضائل سنتے رہیں لیکن جب تک نمازیوں میں کچھ دن رہیں گے نہیں، پریکٹس نہیں کریں گے، آپ نمازی نہیں بنیں گے. تبلیغ میں جانے کے بعد 5 ٹائم نماز پڑھوائی جاتی ہے، صبح و شام قال اللہ قال رسول سنا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور اپنے گھر سے دور رہنے انسان قربانی دیتا ہے، ان سب چیزوں کا انسان پہ اثر پڑتا ہے، تبھی لوگوں کی زندگیاں چینج ہو جاتی ہیں. تو اس لیے اس بحث میں نہ پڑھیں، فرض واجب ہے جتنا اللہ ٹائم دیتا ہے. رہا مسئلہ بیوی، اتنا سا بیوی سے دور رہنا تو بیگم کو اپنے ساتھ لے کے جائیں، تبلیغ میں خواتین بھی جاتی ہیں جماعت میں، سمجھ رہے ہیں، بیگم کو اپنے ساتھ لے کے جائیں وہ بھی، ورنہ آپ نیک بن جائیں گے وہ اس کے معمولات ہی نہیں ہوں گے کوئی، تو گھر میں پھر بڑا ایک عجیب سے زندگی گزر رہی ہوتی ہے، تو اس کو بھی ساتھ لے جائیں. اقوام متحدہ میں وزیر عمران خان کا خطاب کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، وہ میں نے بتا دیا ابھی، وہی کہہ رہا ہوں جو سب کہہ رہے ہیں بھائی. میرا سوال یہ کہ میں آپ سے پوچھنا تھا کہ ایجوکیشن کے لیے سافٹ ویئر کی ہیک ورژن استعمال کر سکتے ہیں. بولو چھاؤں میں آ کے پوچھیں ایسے سوال، ایسے سوال چھاؤں میں آ کے پوچھا کریں. مفتی صاحب میرا سوال یہ کہ جو میرے پاس ایک اینڈرائڈ موبائل ہے جو میرے استعمال کے لیے ہے، میرے والد مجھ سے استعمال کرنے کے لیے مانگتے ہیں اور میں دے دیتا ہوں، جسے اللہ اس کے نبی نے حکم دیا کہ تمہارا مال تمہارے باپ کا ہے، لیکن والد اس پر کچھ اچھی چیزیں دیکھتے ہیں، تھوڑا مس یوز بھی کرتے ہیں. ابا کو کوئی پرچی لکھ کے دے دیں ان نون کہ ابا آپ پر کم از کم یہ چیزیں سوٹ، میں کروں تو چلو میرا بھی غلط ہے، آپ ابا سے کہیں کہ بھائی میرا لیے بھی غلط ہے، آپ کو تو چاہیے مجھے سمجھائیں، تو آپ ایسے کر رہے ہیں یار ایسا کریں گے، بولے میں امی کو بتا دوں گا. جیسے آپ جتنے مرضی اللہ کے عذاب سے ڈرائیں، آپ بولیں امی کو بتاؤں گا میں، دیکھو اسی دن سے چھوٹ جائے گا. ہمارے رشتے دار کہتے ہیں کہ مولویوں میں نہ پڑھیں، مولویوں میں نہ پردے کے بارے میں کچھ زیادہ ہی سختی کی ہوئی ہے، قرآن حدیث میں اتنی سختی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے بھائی، جتنی قرآن حدیث نے کی ہوئی ہے اتنی ہی کی ہوئی ہم نے. میری عمر 50 سال ہے اور میں نے اپنے شوہر کے ظلم و ستم کی وجہ سے خلع لے لی ہے، تو بتائیے کہ خلع کی مدت کتنے دنوں پر مشتمل ہے؟ دیکھیں عدالت سے جب بھی خلع لیں اس کی پوری کارروائی کسی مدرسے میں بھیج کے باقاعدہ وہاں سے فتویٰ لیں کہ یہ خلع صحیح بھی ہوا ہے کہ نہیں ہوا، پراپر طریقے سے وہ فتویٰ لیں، وہ پھر علماء دیکھتے ہیں کہ یہ عدالت نے ان چیزوں کا خیال کیا بھی ہے کہ نہیں کیا، کیونکہ شریعت میں نکاح بہرحال ختم کرنے کا ایک طریقہ ہے، ایک پروسیس ہے، ایسا ہی نہیں کہ کوئی بھی اٹھ کے چلا جائے، چاہے کتنا ہی ظلم ہو رہا ہو لیکن اس ظلم سے بچنے کا بھی ایک پروسیس رکھا ہے نا، اس طریقے سے آپ طلاق لیں تو ہوگی ورنہ نہیں ہوگی. تو جب بھی ایسا ہو، اب چونکہ ہر کیس ڈفرینٹ نوعیت کا ہوتا ہے، اس میں کوئی قاعدہ کلیہ نہیں بیان کیا جا سکتا، ہر کیس کی کو اسٹڈی کیا جاتا ہے الگ طریقے سے. تو آپ مجھے دے دیں بے شک سوال لکھ کے اور اس پہ اپنا نمبر ڈال دیں، تو میں جامع ترشید میں جمع کرا دوں گا اور وہاں سے ہم جواب لکھ کے دے دیں گے. پیشاب بہت احتیاط سے کرتا ہوں لیکن ہر دفعہ محسوس ہوتا ہے کہ پیشاب کی کچھ نہ کچھ چھینٹیں لگ گئی ہیں. بھائی جان نہیں کیا کریں ایسے محسوس، صحیح ہے نا، پیشاب کریں، احتیاط کریں، چھینٹیں نہ لگیں، پانی ڈالیں اور پتلی گلی سے نکل لیں. ہاں پیشاب فوراً نہ اٹھیں کیونکہ قطرات نکل رہے ہوتے ہیں، جب تھوڑا سا اطمینان ہو جائے قطرہ نکلنا بند ہو گیا ہوگا تو بس چلے جائیں. یہ ایسی چیزیں اس میں اگر آپ پڑ گئے تو پھر قیامت آ جائے گی، آپ کو کبھی بھی سکون حاصل نہیں ہوگا اور ایسا پاگل ہو جائیں گے آپ، اور پھر یہ والا وہم کے علاوہ ایک اور نیا بھی شروع ہو جائے گا. پھر ایک صاحب نے کہا کہ میں وہ شلوار جب اپنی ناپاک دھوتا ہوں تو میرا ہاتھ گیلا دروازے پہ لگتا ہے، تو پھر وہ دروازہ ناپاک ہو گیا، پھر جس لوگ بھی اس دروازے پکڑ رہے ہیں ان کے سب کے ہاتھ ناپاک ہو گئے، پھر وہ انہیں ہاتھوں سے کپ پکڑتے ہیں تو کپ ناپاک ہو گیا، اور پھر جب کپ ناپاک ہو گیا تو پھر پلیٹیں اور چمچے بھی ناپاک ہو گئے، پھر بیگم انہی ہاتھوں سے پلیٹ دھوتی ہے تو وہ جب دھوتی ہے تو وہ اس میں لگ کے وہ ناپاک ہو گئے. میں نے کہا بھائی جان اگر لوگوں کو پتہ چل گیا، میں بھی نفسیاتی ہو گیا کیونکہ ایسی باتیں سننے سے بھی آدمی پاگل ہوتا ہے، تو میں نے کہا ایسی باتیں سن کے مجھے عجیب سا کچھ ہو رہا ہے، اور اگر مجھے کچھ ہو گیا اور میں ڈاکٹر کے پاس چلا گیا اور لوگوں کو پتہ چل گیا مفتی صاحب نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس ہیں، میں نے کہا میرا بیان ہو جائے گا، میں بولیں گے تو خود بیچارہ کس کے پاس جا رہا ہے تو ہمیں کہاں سے. تو میں نے کہا میں اپنے آپ کو اس بیماری سے بچانا چاہتا ہوں، اور میں نے کہا میرے پاس اس کا علاج ہے، دو تھپڑ جاؤ اللہ کے بندے اپنی شلوار دھو اور پتلی گلی سے نکلو، بس
چھوڑو یہ یوں یوں کر کے دیکھ رہا ہے، بس تھوڑا احتیاط سے دھو لو، بس اتنی کافی ہے، زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤ ان چیزوں میں، شریعت نے منع کیا اس. حضرت زین العابدین جو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے، وہ احتیاط کرتے تھے پیشاب کرتے ہوئے، کہ کسی بوتل میں پیشاب کرتے تھے شیشے کے برتن میں تاکہ چھینٹے نہ پڑیں، تقوی کی وجہ سے. خود ہی پھر کچھ دنوں میں انہوں نے یہ عمل چھوڑ دیا. انہوں نے کہا جو مجھ سے بہتر تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے یہ احتیاط نہیں کیا تو میں کیوں کروں یہ. بس چھینٹوں سے احتیاط جتنی ہو سکے بچنے کی کوشش کریں، سخت جگہ پہ ایسا نہ کریں پیشاب بالکل جو ایک دم سے چھینٹے ہیں. تو فقہا نے لکھا ہے کہ تھوڑی بہت اگر بالفرض باریک سی چھینٹے پڑ جائیں گی تو وہ کیا ہیں، معاف ہیں. وہ جو میں نے ابھی اتنی ڈیٹیل سے اس کے دلائل سے بات کی ہے. اگر کسی شریف لڑکے کی نئی شادی ہو اور ایسی بیوی ملے جو پہلے سے بوائے فرینڈ رکھتی ہو، آج کل کے لڑکے شادی دیر سے کرنے کے عادی ہیں تو حدود سے باہر تو ہو جاتے ہیں، لیکن آج کل کے کی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ شریف لڑکا ایسے میں کیا کرے اور لڑکی کے عیب جان جائے. بھائی اب اس پہ پردہ ڈالے، آپ کو اپنی بیوی کا کوئی عیب پتہ چل گیا جو شادی سے پہلے کا ہے، بیوی کو آپ کا عیب پتہ چل گیا جو شادی سے پہلے کا ہے، تو اللہ نے قرآن میں کہا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، تم دونوں ایک دوسرے کے کیا ہو، لباس. لباس کا کام آپ کے عیب کو ظاہر کرنا ہوتا ہے یا چھپانا ہوتا ہے؟ لباس تو ساری پھوڑے پھنسیاں کھڈے سب کیا کر دیتا ہے، اوپر سے بڑے اچھے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں آپ. تو الٹا کام ہو رہا ہے آج کل، ایک دوسرے کی عزت کا جنازہ سب سے زیادہ کون نکالتا ہے؟ میاں بیوی. اچھے بھلے آدمی ذلیل ہو جاتا ہے، اچھی بھلی عورت ذلیل ہو جاتی ہے. تو جن کو اللہ نے لباس کہا ہے کہ تم تو ایک دوسرے کے رازدار ہو، وہی اس بے لباسی کا ذریعہ بن رہے ہیں، تو یہ بہت غلط ہے. بعض خواتین یہ کرتی ہیں، اللہ معاف فرمائے، تو کہتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے. آج کل یہ نوجوانوں میں فحش فلمیں دیکھنے کا بہت رواج ہو گیا ہے، تو وہ بیویاں پکڑ لیتی ہیں یہ حرکتیں، ان کو پتہ چل جاتا ہے، تو پھر وہ سب کو بتا رہی ہوتی ہیں خاندان میں، میرا میاں یہ کرتا ہے، میرا میاں یہ کرتا ہے. مجھے بھی فون کر کے بعض عورتیں بتاتی ہیں، کیا کروں میں تو پریشان ہو گئی، میرا میاں ایسا گندا. تو میں کہتا ہوں آپ کے میاں نے بہت گندا کام کیا، لیکن آپ اس سے بھی زیادہ گندا کام کر رہی ہو کہ اس کی برائی کو ساری دنیا کے سامنے، اور اس میں آپ کی اپنی بدنامی، آپ کی اولاد کی بدنامی. ذرا سی کسی کو دشمنی ہوگی نا، وہ آپ کے بچوں کو تانا دے دے گا کہ تمہارا باپ ایسا تھا، اور آپ کی بدنامی. عورت کی عزت تو اس کے شوہر سے ہے. تو میں صاف، کبھی ایسی کوئی فون آئے نا، میں صاف منع کر دیتا ہوں، مجھے نام نہیں بتانا، نام نہیں بتانا، بس اپنا بھی نام نہ بتاؤ، اس کا بھی میں نہیں چاہتا بھائی میں پہنچوں، ہم کیوں کسی کے راز پر مطلع ہوں. تو ایسی خواتین کو چاہیے کہ جب مسئلہ پوچھیں یوں پوچھیں، کسی خاتون نے ہم سے یہ کہا ہے کہ ان کے شوہر ایسا کر رہے ہیں، تو ان خاتون کو آپ کا کیا مشورہ ہے، اس طرح سے پوچھا کریں. سمجھ رہے ہیں نا، یہ جھوٹ بھی نہیں ہے کہ آپ بھی تو کسی خاتون ہی ہے نا جنہوں نے آپ ہی کو بتا دیا. تو ایسے میں گول مول کرنا جائز ہے، کیوں راز فاش کر رہی ہو بھائی اپنا اور اپنے شوہر کا؟ تو اس میں سب سے پہلا حکم یہ ہے کہ بھائی اس کے راز کو کسی کو نہ بتائیں. خواتین کیا کرتی ہیں، ایک کو بتائیں کسی کو بتانا نہیں، میں تمہیں بتا رہی ہوں کسی کو بتانا نہیں، وہ چھ کو بتائے گی دیکھو صرف تمہیں بتا رہی ہوں کسی کو بتانا نہیں. اور جب وہ 18,000 لوگوں تک بات پہنچتی ہے تو وہ فحش فلموں میں مزید اضافہ کر کے لگائی بجھائی کے پھر ناجائز تعلقات، اور وہ جو نہیں بھی گئی ہوتی ہے نا، وہ 20 الزامات اور لگ کے آگے ضرب ہوتی چلی جاتی ہے. وہ بیچارہ کمبخت بعد میں توبہ بھی کر لیتا ہے بعض دفعہ رو رو کے اور چھوڑ دیتا ہے، لیکن وہ اپنی بیوی کی نگاہوں میں بھی گر گیا، معاشرے کی نگاہوں میں بھی، اولاد کی نگاہوں میں بھی گر گیا، کیونکہ باتیں پھر اولاد تک بھی کسی نہ کسی ذریعے سے پہنچ جاتی ہیں. تو اس لیے بہت، میں اس کو میں یہ نہیں کہہ رہا، اس کا دفاع نہیں کر رہا، آپ کے میاؤں کا کام گندا کیا بہت ہی، لیکن اس گندے کام کا حل یہ ہے کہ آپ اس کو محبت سے الگ لے جا کے سمجھائیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس کو بولیں گے یہ آپ پہ سوٹ نہیں کرتا، آپ شادی شدہ ہو، آپ کو ایک حلال اللہ نے نعمت دی ہے، تو آپ کیوں اس گندگی کی طرف جا رہے ہو؟ اس کا ساتھ دیں، اس سے وہ برائی چھڑوانے کی کوشش کریں. پھر بھی اگر وہ نہیں چھوڑتا وہ، تو صبر کریں. پھر ہر برائی ہمارے اختیار میں نہیں ہے کہ ہم کیا کریں، ختم کر دیں. طلاق لے کے جائیں گی، پتہ نہیں کوئی پاک دامن ملے گا نہ ملے، مارکیٹ میں بندے شاٹ ہے، پاک دامن ہونا تو پھر الگ سے، بندے شاٹ چل رہے ہیں آج کل مارکیٹ میں، صحیح ہے نا؟ ایسا نہ ہو اگلے کے پاس جائیں وہ دیکھنے میں بڑا اچھا لگ رہا ہو، پتہ چلا کہ یہ تو وہ کم از کم فلموں پہ گزارا کر رہا تھا، تو کم بات اسکائپ پہ لڑکیوں سے باتیں کر رہا ہے، وہ ایک غلام تھا، غلام.
وہ اپنے مولا سے پریشان تھا یہ ظلم کرتا ہے تو مجھے بیچ دے بیچ دے. اس نے کہا دیکھ آج کل زمانہ بڑا خراب ہے, اگلا ملے گا مجھ سے بھی بڑا ظالم. اس نے کہا نہیں نہیں تیرے سے بڑا ظالم نہیں ہو سکتا. یہ ہم نے نفت العرب میں واقعہ پڑھا تھا. تو اس نے بیچ دیا اس کو, اگلے کے پاس گیا وہ اور چترول لگایا کرتا تھا اس کے. اس نے کہا یار پہلے والا تو پھر بھی اچھا تھا. تو پھر مجبوراً وہ اس نے کہا دیکھ زمانہ بڑا خراب ہے, مجھ سے برا ہی ملے گا, مجھ سے اچھا نہیں ملے گا. مجبوراً کہیں گے نہیں نہیں اتنا برا کون. تو بالآخر وہ لمبا قصہ ہے, ایسا آدمی ملا, وہ مطالعے کا شوقین تھا. مولا جو تھا نا مالک, وہ کیا کرتا تھا اس کا سر مڈا کے اسٹینڈ کے طور پر نا اس کو بٹھاتا تھا اور اس کے سر پہ لیمپ رکھ چراغ رکھ دیتا تھا اور کہتا ہلنا نہیں. چراغ تو ایسی چیز ہے نا, گرم تیل ہوتا ہے, ذرا سا ہلے وہ تو. اب یہ پوری رات ایسے اور وہ محترم اس میں کیا کر رہے ہیں, مطالعہ کر رہے ہیں. صحیح ہے نا. اس پہ یہ صبر کر کے بیٹھ گیا کہ بھائی ایسا نہ ہو کہ اب کوئی گردن کاٹنے والا ہی آئے گا. تو پوری اس کوشش کریں شوہر کی یہ گندگیاں چھوٹ جائیں. نہیں چھوٹ رہی تو اللہ تعالیٰ اس کو سزا دینا چاہے گا سزا دے گا, جو اللہ کا اس کے ساتھ معاملہ ہے. لیکن اپنا گھر کو خراب نہ کریں, اس کے بڑے نقصانات ہوتے ہیں, اس سے بڑا فتنہ اور فتنہ ہو جاتا ہے. اور اس کمبخت کو بھی چاہیے کہ اللہ کے بندے کچھ اللہ کا خوف کرو, تمہاری بیوی پہ کیا اثر پڑ رہا ہے. اس کا اثر تو برا پڑتا ہے, بہرحال اس کے دل سے عزت نکل جاتی ہے, وقار نکل جاتا ہے. اور اللہ نہ کرے بچوں کو پتہ چل گیا, وہ پھر باپ کا وقار ہمیشہ کے لیے نکل جاتا ہے. تو بچے پھر آج کل اتنے سمجھدار تھوڑی ہیں کہ باپ کے احسانات کو دیکھیں, وہ ایک برائی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو ان چیزوں کو چھوڑ دینا ہی عافیت ہے. آخرت بھی خراب, دنیا بھی خراب ہو رہی ہے اس میں. اور اگر کسی سے گناہ ہو گیا بھائی, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, گڑگڑاؤ اللہ کے سامنے, اللہ توبہ کرنے کے لیے قبول کرنے کے لیے تیار ہے. عادت پڑ گئی ہے تو اہل اللہ سے اصلاحی تعلق قائم کرو کہ بھائی مجھے اس کی لت پڑ گئی ہے, کیسے یہ لت چھوٹے, کیسے عادت چھوٹے. اور نفسیاتی ڈاکٹر بھی اس کا اچھا علاج کرتے ہیں. جو سائیکالوجسٹ ہیں نا, ان سے بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے کہ مجھے فلمیں دیکھنے کی عادت پڑ گئی ہے, میں اس برائی کو, کیونکہ نفسیاتی بیماری ہے نا, یہ دماغ ایک چیز کا عادی ہو جاتا ہے. تو دماغی ڈاکٹر اس کا اچھا علاج کر لیتے ہیں, ان سے رابطہ کیا جائے. بھائی میں پاس افر ڈاکٹر ذرا ضرور سے زیادہ براڈ مائنڈیڈ ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کیا ہو گیا, دیکھ لیا تو کیا ہو گیا, ریلیکس. اس کو اس طرح کا ڈاکٹر ہو تو آپ اس سے بولیں یہ میری ہیڈیک ہے کہ یہ برائی ہے یا نہیں ہے, آپ مجھ سے یہ چھڑوائیں, میں آپ کو اس چیز کے پیسے دے رہا ہوں بس. کیونکہ بعض اس طرح کے بھی ڈاکٹروں کے کیس آ رہے ہیں. میں نے ایک لڑکے کو عادت پڑی ہوئی تھی اسی قسم کی برائی کی, میں نے کہا ڈاکٹر سے رابطہ کرو, تو وہ ڈاکٹر نے اس کو بولا بھائی اس سے کچھ نہیں ہوتا یار, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ریلیکس ہو جاتے, تھوڑا سا ایسے ایزی فیل کر لیتے ہو تو کیا ہو جاتا. میں نے کہا اس کو تو سالے کو پکڑ کے چترول لگاؤ, الو کا پٹھا, یہ کیا کہو, پھر وہی الو کا پٹھا نکال دینا. تو میں نے کہا یہ لوگوں کو غلط گائیڈ کر رہا ہے برائی کے, اور اس کے بڑے نقصانات ہیں. کوئی اگر ماہر نفسیات کہتا ہے نا کہ اس کے نقصانات نہیں ہیں, بعض ماہر اس کو تو سبھی مانتے ہیں نقصان ہے فوش فلمیں دیکھنے کے, بعض گناہ ایسے ہیں جس میں ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں کچھ نہیں ہوتا, ہوتا ہے, بہت خرابیاں ہوتی ہیں. تو وہ آپ ہم سے پوچھیں تو ہم آپ کو بتائیں گے اس میں کیا کیا برائیاں ہیں, کہ فزیکلی انسان اس کو باڈی کو بہت نقصان ہوتا ہے. تو ہاں یہ جو حکیم باز بڑھا دیتے ہیں کہ یوں خون کی کمی ہو جاتی ہے, ایسا کچھ نہیں ہوتا, لیکن فزیکلی بہت سارے انسان کو پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں. اللہ نے جو ایک راستہ رکھا ہے نا کہ نکاح کر کے اپنی خواہش پوری کرو, اس کے علاوہ کوئی بھی راستہ اختیار کریں گے آپ کی باڈی اس سے متاثر ہوگی اور آپ مینٹلی بہت ڈسٹرب ہو جائیں گے. تو اس کے بہت سارے نقصانات ہیں, اس لیے ڈاکٹر سے جا کے کہیں بھائی میں علاج کے لیے آیا ہوں, مجھ سے یہ میں چھڑوانا ہی چھڑوانا ہے, پیسے آپ کو اس چیز کے دوں گا میں. تو نفسیاتی ڈاکٹر بھی اس کا بہت اچھا علاج کرتے ہیں. فطر کی نماز میں دعائے قنوت, بہت زیادہ ٹائم نہیں ہو گیا, تھک گئے ہیں لوگ یار, پھر اگلے ہفتے دیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. تھینکس فار واچنگ. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.